रहमत खुदा के बन कर है छाया, इरफाने रमज़ान, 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 इरफाने इरफान रमज़ान की आज की ट्रांसमिशन में नुसरत हारिस और उवैस रब्बानी आपके सामने सलाम पेश करते हैं और आपको खुशामदीद कहते हैं। ख़वातीनो हज़रात, अभी आपने आयात सुनी कारी साहब से सूरह नबा की, और उन आयात का तर्जमा आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। उससे पहले ये ज़रूर कहना चाहूँगी, हम सब मानते हैं, जानते हैं, ईमान रखते हैं कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो हर शह पर कुदरत रखता है, तमाम आसमानों ज़मीन तमाम जहानों का मालिक है और नहायत रहीम व करीम है। बेशक। सूरह नबा की जो तिलावत हुई उसका तर्जुमा कुछ यूँ है: बेशक परहेजगारों के लिए कामयाबी है, बाग और अंगूर और नौजवान हम उम्र औरतें और प्याले छलकते हुए, आहा, ना वहाँ बेहुदा बातें सुनेंगे और ना झूठ। आपके रब की तरफ से हस्बे आमाल बदला अता होगा, जो रब है आसमानों और ज़मीन का और जो कुछ इनके दरमियान है, और बड़ा मेहरबान है। वो इससे बात नहीं कर सकेंगे। जिस दिन जिब्राइल और सब फरिश्ते सफ बांध कर खड़े होंगे, कोई नहीं बोलेगा मगर वो जिसको रहमान इजाजत देगा, और वो बात ठीक कहेगा। ये यकीनी दिन है, बस जो चाहे अपने रब के पास ठिकाना बना ले। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वो जो चाहे अपने रब के पास ठिकाना बना ले, उसे चाहिए कि आज से इसकी तदबीर शुरू कर दे। हज़रत अली करमुल्लाह वजहो के पास एक शख्स आया, उसने दावत दी कि मैंने एक नया घर बनाया है, मैं चाहता हूँ कि आपकी उसमें मुबारक कदम बोसी हो जाए, यानी आप अपने कदम रखें, मैं चूमूँ और फिर उसको सादत हासिल हो जाए। हज़रत अली ने इसका इंतखाब किया, आप चले, और जब आपने देखा कि घर बड़ा आलीशान है तो आपने उससे चंद सवाल पूछे। वो जो आखिरत का ठिकाना है वो ऐसे बनेगा, कैसे? आपने कहा तुमने इसको बड़ी मुद्दत के बाद बनाया होगा। उसने कहा हाँ, बड़ा काम किया। कहा इसके लिए बड़ा सरमाया जमा किया होगा। कहा हाँ, बड़ा सरमाया जमा किया है। कहा इसके लिए तुम बड़े बेचैन रहते होगे कि इसके किसी चीज़ को नुकसान ना पहुंचे, ठीक ठाक रहे, सलामत रहे, मेंटेनेंस करते होगे। कहा हाँ हजरत, ये सब चीज़ें देखनी पड़ती हैं। कहा अच्छा एक बात बताओ, आज के बाद यानी कल आने वाली नस्ल और उसके बाद वाली नस्ल में तुम इसके मालिक रहोगे? कहा नहीं हजरत, ये तो किसी और के हवाले हो जाएगा। कहा कितना कमजोर ठिकाना है। हाँ तुम एक काम करो, इस ठिकाने से वहां का ठिकाना बनाओ। कहा मौला वो कैसे हो सकता है? कहा इसमें कुछ कमरे यतीमों के लिए रख दो, मेहमान नवाजी का एहतमाम करो, पड़ोसियों को बुलाओ, खाना खिलाओ, अपने रिश्तेदारों से कता ताल्लुकी ना करो, उनके लिए दस्तरखान बिछाओ। इस छोटे से ठिकाने से तुम्हारा अब्दी ठिकाना बन जाएगा। क्या बात तुम्हें है, घर नसीब हो जाएगा। क्या खूबसूरत बात है। और आज के दौर में सबसे ज़्यादा हम माजरत के साथ लेकिन जान छुड़ाना इन्हीं चीज़ों से चाहते हैं कि कोई आ जाए तो दस्तरखान कैसे होगा, रिश्तेदारों से कैसे आप रिश्तेदारी निभाएंगे, बाकी कैसे आप मामलात को लेकर चलेंगे। लेकिन यही वो चीज़ें खूबसूरत जो हम बचपन से देखते रहे, हमारे बड़े तो फिर भी इसको बखूबी सर अंजाम देते थे, लेकिन यही वो छोटी छोटी बातें हैं जो आपको दिल का सुकून इस दुनिया में भी देती हैं। और वो जो बात आपने की उससे बढ़कर तो कोई बात ही नहीं है बेशक। कि आपका हमेशा का ठिकाना उसका क़याम हो जाएगा। जी, और परवरदिगार ने इसको मुख्तलिफ अंदाज से मजम्मत में लिया है, बेअसल मसीर कहा है, वो ठिकाना जो आप बुरा ठिकाना अपना बनाते हैं, क्योंकि नतीजा तो निकलेगा, अच्छा या बुरा ये आपने तय करना है। हज़रत अली करमुल्लाह वजह की खूबसूरत वो बात मेरे जहन में आ रही है, जिससे हम नाज शरीफ की तरफ जाएंगे कि सब्र की दो ही सूरतें हुआ करती हैं। एक जो पसंद है उसको हासिल कर लो, यानी उसके लिए तदबीर करो, और दूसरा जो नापसंद है उसको बर्दाश्त कर लो। तो तदबीर करो या इंतज़ार करो, दोनों में तुम्हें सब्र से काम लेना पड़ेगा, यानी उसको हासिल करने के लिए प्लानिंग करनी पड़ेगी, तो सब्र करना पड़ेगा। और अगर तुम्हें जो हासिल है वो पसंद नहीं तो उस पर थोड़ा सा बर्दाश्त कर लो, अल्लाह ताला खैर फरमाएगा। हम चलते हैं रुहैल रज़ा कादरी की जानिब, जो बारगाह रिसालत में अक़ीदत के फूल निछावर फरमाएंगे, और वालेहाना अक़ीदत, ऐसी अक़ीदत जो इरफान रमज़ान का खासा है, रुहैल रज़ा कादरी के हवाले से। इरफाने रमज़ान, इरफाने रमज़ान, इरफाने रमज़ान, इरफाने रमज़ान।
ضمن خوش آمدید. آپ رمضان الکریم کی سعادتیں اور اس خوبصورت سی ساعتوں میں آپ عبادتیں اور تسبیح اور اذکار فرما رہے ہیں, لطف اندوز ہو رہے ہیں اللہ رب العزت کی مہربانیوں سے, نعمتوں سے. لہٰذا ایک خاصا مہربانی کا مہمان نوازی بھی ہے. ہم اس خوبصورت سے پروگرام میں مہمان نوازی کے لیے مہمان رمضان کا سیگمنٹ رکھتے ہیں جس میں خاص لوگ آتے ہیں. آج ایک انتہائی خاص شخصیت یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, خاص ادارے سے آپ کا تعلق ہے اور خصوصیت کے ساتھ پاکستان کی خدمت آپ نے کی ہے. اگر تعلیم و تدریس کی بات ہو تو بی اے, ایم بی اے, اس کے بعد سول سروسز, اس کے بعد کیا نہیں ہے جو آپ نے نہیں کیا ہوا, ایس ٹی پی, ساری چیزیں. پھر خدمات اگر کسی ادارے میں رہ کر ہو تو آپ نے یہاں تک کہ پاکستان پوسٹ آفس میں, پوسٹل میں, میزان بینک میں اپنی خدمات انجام دی ہیں, اور اس وقت احسان کے جنرل مینیجر ہیں. میں آپ کو خوش آمدید کہنا چاہتا ہوں مسٹر فیاض الرحمان خان صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. کیسے مزاج ہے؟ الحمد للہ الحمد للہ. سب سے پہلا سوال, میں احسان پہ تو بات کرنا چاہتا ہوں, مگر اتنا کچھ آپ نے کیسے پڑھ لیا اور اتنا کچھ کیسے کر لیا آپ نے؟ بس جی پیرنٹس کی طرف سے وہ تھا, والدین کا. والدہ میری ٹیچر تھیں, والد صاحب انجینئر تھے, تو ان کی ماشاءاللہ بہت زیادہ انہی کا یہ وہ تھا کہ انہوں نے ماشاءاللہ ہر جگہ حوصلہ افزائی کی, ہمت افزائی کی, اور ماشاءاللہ ہر جگہ کرتے کرتے اب یہاں تک پہنچ گیا. سول سروسز کا ٹیسٹ بھی آپ نے ماشاءاللہ پاس کیا, سرو کیا آپ نے کمیونیکیشن میں. میں نے تقریباً 5 سال سرو کیا. جی زبردست زبردست. اب یہ جو احسان والا پروگرام ہے, دیکھیے ہم نے دوستوں سے سنا ہے کہ کتنا زبردست آپ کام کر رہے ہیں, خاص طور سے جب کوئی تعلیمی ادارے میں جاتا ہے اور افورڈ نہیں کر سکتا فیسز وغیرہ, تو وہاں سے آپ لوگ اس کی امداد کرتے ہیں جو صحیح طریقے سے ہوتی ہے. یہ کیسے ہو رہا ہے؟ اس کا سلسلہ یہ ہے کہ یہ ہم نے 2010 میں یہ سلسلہ شروع کیا, اور یہ نام احسان جو ہے یہ سورہ رحمان کی آیت ہے, حل جزاء الاحسان الا الاحسان, کہ احسان کا بدلہ ہے مزید احسان یا بہتر احسان کیا جائے. تو وہاں سے 2010 میں الحمدللہ ہم نے بالکل جنوری میں یہ رجسٹرڈ کرایا اور سٹارٹ کیا. شروع سے ہی فوکس یہ تھا کہ ہم ہائر ایجوکیشن پہ لوگوں کو اسسٹنس پرووائڈ کریں گے, کیونکہ اس زمانے میں ویسے تو پرائمری سطح پہ, سیکنڈری اسکول لیول کی سطح پہ, ایون انٹرمیڈیٹ میں بھی چونکہ تعلیم وغیرہ فری تھی, لیکن اس کے بعد جب بچہ آگے میڈیسن کے لیے, انجینئرنگ کے لیے, یا اکاؤنٹنگ اینڈ فائنینس کے لیے, یا بزنس ایڈمنسٹریشن کے لیے جاتا تھا, زیادہ تر یونیورسٹیز جو ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر میں وہی سارٹ آفٹر یونیورسٹیز ہیں. انجینئرنگ کے لیے لوگ جی کی, نسٹ وغیرہ کو پریفر کرتے ہیں, بزنس ایڈمنسٹریشن وغیرہ کے لیے لمز, آئی بی اے, کے ایس پی ایل وغیرہ, میڈیکل سائنس میں رفا یونیورسٹی, آغا خان یونیورسٹی. تو فیسز بہت زیادہ ہیں, اور بہت اچھے جسے کہنا چاہیے متمول جو خاندان ہیں اور جو اچھا کمانے والے لوگ ہیں, وہ بھی افورڈیبلٹی کے حوالے سے جو ہے نا وہ کئی دفعہ بہت مشکلات میں آ جاتے تھے. تو الحمدللہ ہم نے یہ سلسلہ شروع کیا 2010 سے, اور اس وقت ہم 160 پلس یونیورسٹیز اینڈ پروفیشنل باڈیز میں اے سی سی اے, چارٹرڈ اکاؤنٹنسی اور سی آئی ایم اے, ان کے ساتھ الحمدللہ ہم کام کر رہے ہیں, اور الحمدللہ تقریباً 4000 سے زائد بچوں کو ہم یہ فیسلٹی آلریڈی پرووائڈ کر چکے ہیں. یعنی انٹرمیڈیٹ کے بعد ایم ایس, بیچلرز, ماسٹرز, ایم ایس, ایم فل, پی ایچ ڈی لیول تک الحمدللہ یہ فیسلٹی. کوئی بھی اسٹوڈنٹ جو پڑھنا چاہتا ہے, قابل ہے, یونیورسٹی پڑھنے کا خواہش مند ہے, یا کالج, یا وہ محروم نہیں رہے گا اگر وہ آپ کے اس خوبصورت سے فلسفے کے ساتھ جڑ جائے. جی بالکل بالکل, ہمارا ویژن ہی یہ ہے کہ کوئی بھی پاکستان میں بچہ اپنی چوائس آف یونیورسٹی اور اپنی چوائس آف پروگرام میں صرف یہ سوچ کے پیچھے ہٹ جائے, آگے نہ بڑھے کہ جی اس کے پاس پیسے نہیں ہیں. اس کے ذہن میں ہو اگر اس کے پاس میرٹ پہ ہے اور اس کے اندر صلاحیت ہے تو وہ آگے بڑھے, اور وہ اس چوائس آف پروگرام میں اپنے اور چوائس آف یونیورسٹی میں اپنے داخلہ لے, اور انشاءاللہ احسان ٹرسٹ اس کو جو ہے وہ سپورٹ اور ہیلپ کرے گا. گڈ. فیاض صاحب, اس میں ٹرانسپیرنسی کتنی؟ ہمارے یہاں تو یہ بھی ہو جاتا ہے نا کہ جی وہ میرے تعلقات والا ہے, بچے کو پڑھا دو ذرا. ٹرانسپیرنسی مینج ہو پاتی ہے اس میں؟ دیکھیں سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز جو یہ ہے کہ ہماری یونیورسٹیز کے ساتھ میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ ہے. دیکھیں پہلا میرٹ کرائٹیریا تو وہیں پہ فلفل ہو جاتا ہے جب بچہ یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیتا ہے. وہ یونیورسٹی کا اپنا طریقہ کار ہے, ہمارا اس سے کسی قسم کا کوئی دخل اندازی نہیں ہے. یونیورسٹی میں بچہ اپنے بلبوتے پہ ایڈمیشن لیتا ہے. اب ایڈمیشن کے بعد ایک میرٹ کا تو سلسلہ وہاں پورا ہو گیا. اس کے بعد اگر اس نے کنٹینیو بھی کرنا ہے تو ہی مسٹ مینٹین اے ڈیسنٹ جی پی اے. ایک سرٹن اس نے گریڈز مینٹین کرنے ہیں, کیونکہ ہر یونیورسٹی کا اپنا ایک سٹینڈرڈ ہے. آپ لمز میں پڑھ رہے ہیں, آپ ایف گریڈ لا کے تو نہیں کر سکتے, یا آئی بی اے میں پڑھ رہے ہیں تو یو ہیو ٹو مینٹین اے جی پی اے. تو میرٹ تو وہاں پہ آلریڈی مینٹین ہو جاتی ہے. اور اس کے بعد ہم بھی یہ انشور کرتے ہیں جب بھی کسی اسٹوڈنٹ کو یہ فیسلٹی دی جاتی ہے کہ آپ کو ون ٹائم ایک دفعہ ہی ملے گا. مطلب اگر ایک دفعہ فیس سیمسٹر وائز یا سالانہ بیسس پہ ہے تو ون ٹائم ملے گی, اس کے بعد ریپیٹیشن کے لیے ہم نہیں دیں گے. پھر وہ کیا کرے بچہ؟ ہاں وہی ہی ہیز ٹو ورک ہارڈ. وہ تو ہمت, دیکھیں پیسہ بہت قیمتی ہے, اس کے
جسے کہنا چاہیے کہ اپلیکنٹس بہت زیادہ ہیں. ہم یہ نہیں کرتے کہ یہ نہیں کر سکتے کہ ایک ہی بچے پہ ہم بار بار پیسے ضائع کریں. ہم ون ٹائم ضرور اس کی ہیلپ کرتے ضائع ہیں, تو نہیں ہو رہے ہیں, اسسٹنس اس کا کرتے فیوچر ہیں. بن رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم میرٹ پہ فوکس کرتے ہیں کہ جب آپ کے پیرنٹس آپ کے اوپر اتنی ہیلپ کر رہے ہیں, ادارہ آپ کے اوپر اتنی ہیلپ کر رہا ہے, یونیورسٹی آپ کے اوپر اتنی ہیلپ کر رہی ہے, تو سسٹم ایسا ہے کہ اس کو آپ ٹائملی جو ہے وہ اپنا کمپلیٹ کریں, ٹھیک ہے, تاکہ یہ چانس اور بچوں کو بھی ملے. ایک سلسلہ کنٹینیوسلی جو ہے نا وہ چلتا رہے. یہ ان کو آپ یونیورسٹی کے دروازوں کے اندر کرنا چاہتے ہیں کہ وہ آ جائیں, پھر اپنی مدد آپ آگے بڑھیں جی اور پھر مزید ان کو تنوع ملے. ٹھیک ہے, بہت اچھی گفتگو ہو رہی ہے. سوال جواب میں نے بڑے خاص کرنے ہیں. بہت سارے لوگ اس سے استفادہ کر سکتے ہیں جن کو شاید پتہ ہی نہ ہو, سمجھتے ہوں جی پیسے نہیں ہیں تو اب یونیورسٹی میں نہیں پڑھ سکتے. یہ دیکھیے کتنا زبردست دروازہ کھول رکھا ہے. پاکستان میں ایسے لوگ ہیں, احسان فرما رہے ہیں. ایک اور سلسلہ ہمارے ساتھ ہے سوالات کا. جی کا سوال نصرت حارث کے نام, پہلا سیگمنٹ ہے, اور اب دیکھتے ہیں کہ نصرت کیا سوال پوچھتے ہیں. جی بالکل, اور اسٹوڈنٹس یہاں پر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور عبد المناف سکھیرا جو کہ ہمارے پہلے پارٹیسپینٹ ہیں, وہ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں ہیں. بہاولپور سے آل دا وے یہاں پر تشریف لائے ہوئے ہیں, تو آپ کو ویلکم کہتے ہیں. ہمارے ساتھ اریبہ صابر موجود ہیں جو PCHS کالج سے تعلق رکھتی ہیں, اور محمد بلال عثمانی ہیں الغزالی یونیورسٹی سے. سو آپ تینوں تیار ہیں بھائی؟ اچھا, تھوڑی جو ہماری پارٹیسپینٹ بھی ہیں تھوڑی تھوڑی مسکراہٹ نظر آئی ہے. صحیح سے مسکرانے والے جیت جاتے ہیں اکثر. ٹھیک ہے, اتنے دنوں میں نے یہ چیز نوٹس کی ہے. تو سوالات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں آپ سے. سب سے پہلے مناف, حضرت علی نے جنگ خیبر میں کس یہودی پہلوان کو جہنم واصل کیا؟ مرحب, اسود, ابو لہب یا ابو جہل؟ بالکل صحیح جواب. حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کی ملاقات دنیا میں کہاں ہوئی؟ منا میں, جبل ثور میں, میدان عرفات میں یا مدینہ میں؟ منا میں, جبل ثور میں, میدان عرفات میں یا مدینہ میں؟ میدان عرفات میں. بالکل صحیح جواب ہے جی, پھر بھی سوچ کے صحیح جواب. بالکل. حضرت ادریس علیہ السلام کی ولادت کہاں ہوئی؟ مصر کے علاقے منف میں, بغداد میں, یا پھر بغداد میں, یا اردن میں یا مدائن میں؟ مصر کے علاقے میں. بالکل, مصر کے علاقے منف میں. بالکل صحیح جواب. بھائی اتنے گھبرا کے جواب دیے لیکن تینوں صحیح ہو گئے. اب لیکن یہ گھبراہٹ کو یہاں ختم کرنا پڑے گا کیونکہ بزر راؤنڈ میں ایکٹیویٹی زیادہ درکار ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اچھا جی, نیکسٹ آپ کی طرف آتے ہیں ہم. اریبہ ریڈی؟ قرآن پاک میں حضرت ہود علیہ السلام کا ذکر کتنی مرتبہ آیا ہے؟ قرآن پاک میں حضرت ہود علیہ السلام کا ذکر کتنی مرتبہ آیا ہے؟ 1 بار, 3 مرتبہ, 4 مرتبہ یا 7 بار؟ 7 بار. 7 بار بالکل صحیح جواب. 1857 کی آزادی کی جنگ میں کون کامیاب ہوا؟ مسلمان, ہندو و مسلم اتحاد یا پھر انگریز؟ ہندو اور مسلم اتحاد. انگریز. 1857 میں, اس پہ تو بڑی ہسٹری ہے کہ جی پھر آپس میں ایک دوسرے کو بلیم کرتے رہے. انگریز. بالکل صحیح جواب غلط ہو گیا آپ کا. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ کا نام کیا تھا؟ حضرت آمنہ, حضرت مریم, حضرت سلمہ یا حضرت ہاجرہ؟ حضرت ہاجرہ. بالکل صحیح جواب. کوئی بات نہیں, ناٹ بیڈ. ابھی بزر راؤنڈ موجود ہے. اب ہم آتے ہیں جی لاسٹ کنٹینڈر کی جانب, اور آپ سے سوالوں کا سلسلہ شروع کیا جاتا ہے. نمرود سے کس پیغمبر نے مناظرہ کیا؟ حضرت داؤد علیہ السلام, حضرت ہود علیہ السلام یا حضرت یعقوب علیہ السلام یا پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام؟ ابراہیم علیہ السلام. بالکل صحیح جواب. تغلق خاندان کا پہلا بادشاہ کون تھا؟ آپشنز غور سے سنیں گے تو جواب مل جائے گا. غیاث الدین تغلق, اورنگزیب, بابر یا اکبر؟ غیاث الدین تغلق. بالکل, یہ جو ہے نا چہرے سے ہی پتہ چل گیا ہے کہ یہ تکا مارا ہے لیکن صحیح ہو گیا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پہلی بیوی کا نام کیا تھا؟ حضرت آمنہ, حضرت رقیہ, حضرت ہاجرہ یا پھر حضرت سارہ؟ پہلی بیوی کا نام؟ جی, پہلی بیوی کا نام سارہ. بالکل صحیح جواب. بھائی آج اتنا ڈر کے کیوں جواب دے رہے ہو؟ تینوں نے جو جواب دیے ہیں ایسا ڈر کے دیے ہیں. آپ کے بھی 30 اسکور کمپلیٹ ہو گیا ہے, 20 and 30. مقابلہ جو ہے وہ اچھا جا رہا ہے لیکن تھوڑا سا ڈر محسوس ہوتا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ ڈر بزر راؤنڈ میں نکلتا ہے یا نہیں, اور بزر راؤنڈ میں کون فرنٹ پہ آ کے کھیلتا ہے, یہ سب پتہ چلے گا عرفان رمضان میں آفٹر دس بریک. عرفان رمضان, عرفان رمضان, عرفان رمضان, عرفان
वेलकम बैक। और इरफान रमज़ान में फ़याज़ुर रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जनरल मैनेजर एहसान ट्रस्ट, और हम बात कर रहे हैं एजुकेशन के हवाले से, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट सतून है हमारे माशरे का, हमारी सोसाइटी का और हमारी सोसाइटी डेवलपमेंट के हवाले से। तो यहाँ पर कुछ बातें आप लोगों ने की जिसको मैं क्लैरिफाई भी कराना चाहूँगी। एक तो जी, ये जी। कि वन टाइम लोन की आपने बात की थी कि वन टाइम एक सेमेस्टर के लिए दिया जाएगा, या वो वन टाइम का जो जिक्र नहीं था वो नहीं, क्या था, उसे वन टाइम क्लैरिफाई से कर मुराद दें। ये सालाना बेसिस पे या सेमेस्टर वाइज जो ठीक। फीसेस हैं, तो एक सेमेस्टर के लिए एक दफ़ा दिया जाएगा। ठीक है, फिर नेक्स्ट मत- सेमेस्टर फिर नेक्स्ट सेमेस्टर ऐसा का नहीं है कि आप पढ़े ना और फेल होते जाएं और हर बार आपको जी लोन जी मिल ये जाए। है। बाकी जैसे जैसे फीस, चूँकि यूनिवर्सिटीज़ उमूमन या तो सेमेस्टर वाइज फीस लेती हैं या मेडिकल कॉलेजेस वगैरह में सालाना बुनियादों पे ली जाती है, तो ईयरली बेसिस पे हमारा प्रोसेस होता है कि फ़र्स्ट टाइम में इनिशियल जब एक दफ़ा स्टूडेंट का केस अप्रूव हो जाता है, उसके बाद फिर सालाना उसका रिन्यूअल होता है, और हम हर साल स्टूडेंट से मिलते हैं, उसके साथ उनका बाकायदा इंटरव्यू होता है, डिस्कशन होता है, ठीक है, और फिर पूरे प्रोसेस के बाद ईयरली बेसिस पे या हाँ, सेमेस्टर लेकिन बेसिस पे एसीसी फीस और दी सीए जाती तो है। ऐसी पढ़ाई है जहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि आप फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर कर लें, जी जी, यहाँ या पे फिर सीएसएस एसीसी और सीए के लिए, चार्टर्ड अकाउंटेंसी के लिए हम 2 अटेम्प्ट्स का हम वो करते अच्छा। हैं कि कम से कम 2 अटेम्प्ट्स में आप अगर फंड कर करते सकते हैं, हैं, और हम जी। उसके लिए हम असिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं। ठीक है। बाकी ये है कि बार बार अगर होगा तो वो फिर जिम्मेदारी अपनी दो होगी। दो दफ़ा तक के लिए तो असल अच्छा, मैं देख फंड्स रही की लिमिटेशन है, जी, सिलसिला ये है। अच्छा, मैं ये देख रही थी जब आपकी डिटेल्स, तो आईबीए, लम्स, एनईडी, एकेयू, आप यू नेम इट, और आप उसके लिए फंडिंग प्रोवाइड कर रहे जी हैं। बिल्कुल। जाहिर है इन सब का जो एडमिशन कॉस्ट है या सेमेस्टर कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा है। जी तो बिल्कुल। लोगों के जहन में शायद ये ख्याल भी आता हो कि अगर मुझे फॉर इंस्टेंस 1 लाख रुपए देने हैं तो आपकी फंडिंग 50,000 या 70,000 की होगी, बाकी उनको डालने। कंप्लीटली फंड करते हैं जितना भी आपके पास ट्यूशन फी आ रही है, कंप्लीटली फंड कर रहे हैं? इसमें देखें, आपने बिल्कुल सही कहा कि एज अ पॉलिसी मैटर हम 100% नहीं करते स्टूडेंट ठीक है। की। उसकी रीज़न ये है कि कुछ ना कुछ स्टूडेंट को ज़रूर कंट्रीब्यूट करना होता है, ताकि एक ओनरशिप भी आए और एक सीरियसनेस भी है, एक चीज़। दूसरे ये कि ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ के साथ हमारा ऐसा कॉम्बिनेशन है कि एक सर्टन पोर्शन हम पे करते हैं, एक सर्टन पोर्शन यूनिवर्सिटी उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस, ग्रांट या किसी किस्म की भी असिस्टेंस वो करती है, और एक छोटा पोर्शन 10-20% स्टूडेंट जो है वो बेयर कर सकता है। तो ये एक ऐसा आइडियल कॉम्बिनेशन होता है जिसमें उमूमन हमने देखा गया है कि आसानी के साथ इसमें स्टूडेंट जो है अच्छा, ना वो और अगर एडजस्ट हो जाते स्टूडेंट ये हैं। कहे कि नहीं जी ये मेरे लिए ये वाला भी बहुत मुश्किल है बेयर करना, तो क्या उसको कंसिडर वो करते हैं आप लोग? उसमें फिर मैंने जैसे कहा कि डिपेंड करता है, हो सकता है थोड़ा सा हम परसेंटेज हायर कर दें, लेकिन एज अ पॉलिसी मैटर जो हमारा प्रिंसिपल है कि जी हम 100% किसी स्टूडेंट की फ़ीस नहीं देते। वो ओनरशिप के लिए, सीरियसनेस के लिए और इन्वॉल्वमेंट ऑफ द स्टूडेंट एज वेल एज हिज और हर फैमिली, ज़रूरी है कि कुछ ना कुछ स्टूडेंट भी कंट्रीब्यूट करे, चाहे वो थोड़ा सा ही अमाउंट क्यों ना हो, लेकिन वो ज़रूर कंट्रीब्यूट अब क्योंकि हमें जी के सवाल की तरफ जाना है, क्विज की तरफ जाना है, लेकिन वापस आके आप हमें ज़रूर बताइएगा कि बाकी इसके डायनामिक्स क्या हैं या प्री रिक्विजिट क्या हैं। अगर बिल्कुल। कोई भी बच्चा आपके पास आता है तो उसके क्या प्री रिक्विजिट होने चाहिए जिसके बाद वो इस डोनेशन का हकदार होता है, या कोई भी आ जाता है आप लोग उसे डोनेट कर देते हैं, इसके बारे में आप ज़रूर बता दीजिएगा। और बजर राउंड में क्या होने जा रहा है ये हमें बताएंगे उवैस रब्बानी साहब, क्योंकि उनको ही इसके बारे में पता होता है, और जो करके दिखाएंगे काम और जो अपना नाम बनाएंगे वो पार्टिसिपेंट से। यूं कीजिए कि जहर दीजिए, मोहब्बत तो आपसे दी नहीं जाती। जॉन एलिया का ये शेर है। क्या इसी शेर बात से है। आज के सवाल जवाब का आगाज करते हैं हम, और आज पार्टिसिपेंट से क्विक रैपिड फायर किस्म के सवाल जवाब बजर राउंड में होंगे। आप लोग तैयार हैं? पहला सवाल है, किस पैगंबर के जमाने में कौम आद पर क्या हुआ था? बताओ, जवाब दो। अजाब नाजिल हुआ था हाँ। हजरत ए, हूद अलैहिस्सलाम। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, बिल्कुल सही जवाब। भाई आज तो सवाल नहीं पूछा, जवाब आता है। वाह, ठीक है, नंबर 1 जबरदस्त। नंबर 2 कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना मुस्लिम लीग में 1913 कब 1913 अब मेरे ख्याल है एक को बारी देते हैं 1900। 13 ठीक है भाई, आज सवाल पूरा नहीं हो रहा, जवाब पूरा हो रहा है। ठीक है, अब मैं गौर से देखूंगा पहले कौन बजा रहा है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर कितने रोजे? जी रोजे अभी एक ऐसे थोड़ी होगा, डिस्क्वालीफाई हो गए इस सवाल में आप। नहीं, हाँ भाई, रोजे- पूरा सुन लो दोनों। हजरत आदम अलैहिस्सलाम पे कितने रोजे फर्ज हुए थे? ऑप्शन 1 3, 40, 30 या 4। अब बजाओ। 40 गलत जवाब, 3 रोजे फर्ज हुए थे हर माह। ठीक है जनाब, अगला सवाल। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने किससे इल्म हासिल किया था?
ऑप्शन नंबर 1 हजरत शीस, हजरत लूत, हजरत दाऊद, हजरत हूद या हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम? जी, हज़रत शीस अलैहिस्सलाम। हजरत शीस अलैहिस्सलाम बिल्कुल सही जवाब। जबरदस्त। अगला सवाल, मीसा के लखनऊ कब? 1916 आप जवाब बजाओगे? बजाओ पहले, उसने बजाया है पहले। 1916 1916 बिल्कुल ठीक है, शाबाश। अगला सवाल, तहरीक खिलाफत के, जी तहरीक खिलाफत कब हुई? नहीं रब्बानी। नहीं, देखो ये गलती कर रहे हो, डिस्क्वालीफाई हो रहे हो, अब खामोश रहना। हाँ तुमने क्यों तहरीक बजाया? खिलाफत के बानी गलत। कौन? मौलाना मोहम्मद अली चलो ये जौहर। सही है, तहरीक खिलाफत के रूह रवां कौन थे? मौलाना मोहम्मद अली अली जौहर। जौहर। अब देखो तुम लोग सवाल गैस कर रहे हो, पहले सुन लो तो ज्यादा अच्छा मजा आएगा, बच्ची को भी मौका मिल जाएगा। बहरहाल और आपका ये option जवाब भी सही माना होंगे। जाता है, मौलाना मोहम्मद अली जौहर तहरीक खिलाफत के रूह रवां थे। आखिरी सवाल नहीं है, 7वां है, आखिरी तुर्क खलीफा का नाम बताएं। ऑप्शन 1 सुल्तान अब्दुल मजीद, गाजी हाँ सुल्तान अब्दुल मजीद। भाई सही जवाब है, सुल्तान अब्दुल मजीद। इंतजार नहीं किया उन्होंने, पहला ऑप्शन सुनते ही जवाब दे दिया और सही जवाब। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की परवरिश किसने की? ऑप्शन 1 हजरत दाऊद, हजरत इब्राहिम, यूसुफ अलैहिस्सलाम या मूसा अलैहिस्सलाम? हाँ, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, हाँ हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम। आप तो कैसे गलती कर सकते हैं? मूसा हजरत लूत अलैहिस्सलाम की परवरिश हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने की, कजन थे ना, है ना? याद आ गया उनको। चले, 23 मार्च को किस अखबार का इजरा हुआ? एक्सप्रेस, नवाए वक्त, जंग? जंग। हाँ, जंग। गलत जवाब, नवाए वक्त। नवाब और फिर इस तरह से आज बिन एहसान और कोकोमो के तहाइफ जाएंगे किसको? 70 हासिल किए हैं सुगैरा साहब आपने, टीम बी 20 और टीम सी 40। तो आइए बिन एहसान का ये नाम ले जाइए, ये खूबसूरत सा तोहफा आपके नाम हुआ और साथ साथ कोकोमो के तहाइफ भी आपके। आइए आइए, इतना शर्मा क्यों रहे हैं आप? इतनी खुशी से जाएंगे पंजाब आज, ज़बरदस्त, शाबाश। और तहाइफ कुछ इस तरह से हैं कि ये भी आपका है, कोकोमो भी आपका है। खाते हैं कोकोमो? बहुत कमाल की चीज़ है कोकोमो, मुझे भी दो, ये कह के आप ले जाएं आपका है ये लेके जाएं साथ में। शुक्रिया। और शफक का ये तोहफा जाएगा रनर अप को, रनर अप के लिए जगह बनाएं। और जीएफएस का तोहफा जाएगा आगाज नई सुबह का, शफक का कहना है, होल्ड कीजिएगा, ये जीएफएस का तोहफा भी आपका हुआ। आप भी जल्दी से आइए, शफक का ये खूबसूरत सा तोहफा लीजिए और साथ साथ जीएफएस का ये तोहफा भी आपका हुआ। थैंक यू सो मच। हम चलेंगे, फयाजुर रहमान साहब हमारे पास आए हुए हैं, सीएसएस का इम्तहान पास किए, एहसान के जनरल मैनेजर, उनसे बात हो रही है तालीम और तदरीस की। जी नुसरत, क्या बात है। और हम ये जानना चाह रहे थे कि प्री रेक्विजिट क्या है? कोई भी स्टूडेंट आपके पास आता है तो क्या प्री रेक्विजिट है जो उसमें होना चाहिए या नहीं होना चाहिए जिसके बाद उसे फंडिंग होती है? देखिए, सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे पहली चीज़ तो ये है कि उसका एडमिशन हो, ही और शी मस्ट हैव अ वैलिड एडमिशन। जो भी यूनिवर्सिटी का जो एडमिशन का क्राइटेरिया है उस पर वो पूरा उतरता हो। हर यूनिवर्सिटी के अपने एडमिशन क्राइटेरिया है, उसका वैलिड एडमिशन हो। और सेकंड थिंग, उसके लिए प्री रिक्विजिट ज़रूरी ये है कि दाखिले के बाद उसके जो ग्रेड्स हैं वो डिसेंट ग्रेड्स आने चाहिए। अब ये नहीं हम कहते कि हर सब्जेक्ट में हमेशा टॉप उस पर हो, लेकिन एक डिसेंट परसेंटेज वो करे ताकि ये स्कीम उसको कंटिन्यूस बेसिस पे रेगुलरली उसको मिलती रहे। तो वो कोई पर्सनल डाटा आपको रिक्वायर्ड नहीं होता कि आया इसको ज़रूरत है नहीं है? बिल्कुल, वो तो एक पूरा उसका प्रोसेस है कि जी उनके पेरेंट्स की कितनी इनकम है और उनके घर के कितने अफराद हैं, कितने उसमें से बहन भाई उसमें से पढ़ रहे हैं, किस किस स्टेजेस पे हैं, घर अपना है, किराए पे है, उसके बाद अखराजात कितने हैं। इसका एक पूरा प्रोसेस है, एक पूरा एनालिसिस होता है, उसका पूरा एक केस बनता है स्टूडेंट का। जैसे मैंने आपको पहले अर्ज़ किया कि हम इंटरव्यू करते हैं और ये सालाना बेसिस पे होता है। अगर फर्स्ट ईयर हमने लिया, सेकंड ईयर भी हम उससे मिलते हैं, थर्ड ईयर भी मिलते हैं, फाइनल ईयर में भी मिलते हैं। और ये उसके बाद जो है ना, हर दफ़ा मुलाकात के बाद उनके साथ जो है ये शराइत तय होती हैं। हमारा जो रीपेमेंट प्रोसेस है वो मंथली बेसिस पे है, लेकिन ड्यूरिंग स्टडी टाइम इट्स अ टोकन अमाउंट। टोकन अमाउंट मींस कि एक बच्चा 500 रुपये, 1000, जितना इजीली आसानी से पे कर सकता हो। चूँकि लोन है, इंटरेस्ट फ्री लोन है, तो रीपेमेंट उसका बहुत एक इम्पॉर्टेंट वो है शरई लिहाज से भी। वैसे आसानी से जी अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा बहुत अच्छा इसका माशाल्लाह वो है। अमाउंट वाइज तकरीबन हम हर माहाना और सालाना बुनियादों पे 90% प्लस से जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमारी रीपेमेंट हो रही है। और जैसे मैंने कहा कि 4000 से ज़ायद बच्चों को हम ये फैसिलिटी दे चुके हैं। इसमें से 900 से ज़ायद बच्चे ऐसे हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कंप्लीट
रीपेमेंट करके बहुत ये बिल्कुल- लड़के और लड़कियों दोनों के लिए है? जी बिल्कुल आपको तो हमारे लिए लड़कियों पैसे के नहीं लिए नहीं, लड़कियों का मेरे जहन में यही आ रहा कि था वो कि पैसे उनकी लेके भाग जाती शादी हो जाती है, यूजुअली ऐसे मामलात हो जाते हैं कि एंकर बन अभी जाती हैं फिर वो। दौरान जो एजुकेशन है, अगर शादी हो गई या इस तरह के मामलात आ गए तो फिर वो क्या, या बाद में काम नहीं किया उन्होंने, नहीं रीपे कर सकी? अच्छा, इसमें देखें एक तो वेरी इंटरेस्टिंग थिंग ये कि तकरीबन हमारे जो लोन रेसिपिएंट हैं 48 से 50% फीमेल स्टूडेंट्स हैं। अच्छा, ये आपकी मैं नॉलेज में थोड़ा सा करता हूँ। उमूमन जो है ये जो मेडिकल साइड है, MBBS हो गया, BDS हो गया, डी फार्मेसी हो गया, DPT हो गया, मेडिकल टेक्नोलॉजीज़ है, या इवन मैनेजमेंट साइंसेस वगैरह में भी माशाल्लाह लड़कियाँ बहुत आगे आ रही हैं ठीक है। और काम भी कर रही हैं, पढ़ा भी रही हैं, लॉ में भी कर रही हैं, और और अल्हम्दुलिल्लाह हम हमने इसमें देखा मजीद कि आपसे जानते, लेकिन जी। सॉरी कते कलामी हो जी, गई। जी। वक्त बिल्कुल हमारे सेगमेंट का यहाँ ख़त्म हुआ चाहता है। जी, जी। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आपसे ज़रूर इस बारे में पूछेंगे। और वैसे भी ख़वातीन के बारे में, लड़कियों के बारे में बात होती है तो फिर बात दूर तक जाती है, तो वो फिर नेक्स्ट एपिसोड में। सही? Okay. तो आपकी इजाज़त, आप सबसे इजाज़त चाहते हैं। थैंक यू सो मच फॉर योर बहुत टाइम। शुक्रिया, बहुत मैं शुक्रिया। आपसे इजाज़त चाहती हूँ। कल इंशाल्लाह मुलाकात होगी। बाकी सेगमेंट्स में उवैस रब्बानी साहब आपके साथ मौजूद होंगे। मिलते हैं ब्रेक के बाद। अस्सलाम वालेकुम। जहाँ तक पहुँचा हमारा प्यार, पहुँचे पाकिस्तान से लेके पूरी दुनिया तक पहुँचे, तमाम इंसानियत तक पहुँचे, और इसी दुआ के साथ अपने प्रोग्राम का स्टार्ट कर रहे हैं। और आप देख रहे हैं मिर्च मसाला रमज़ान स्पेशल। रमज़ान में जो अब ईद की तैयारियाँ शुरू हो रही हैं, और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि कुछ रेसिपीज़ जो हैं वो आप लोगों के लिए ईद के लिए तैयार करें। और बहुत सारी रेसिपीज़ आप लोगों के लिए मैंने बनाई हैं और आगे भी बनाएंगे इंशाल्लाह, और मज़े मज़े की रेसिपीज़, ताकि आप अपने ईद के दस्तरखान को भी रमज़ान की तरह खूब सजा सकें अच्छी तरह से। और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि इस रेसिपी से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। तो आज जो सबरोसो दी चिकन स्पेशलिस्ट जो है पूरे पाकिस्तान में एक नंबर 1 नाम है उसका, और बेस्ट क्वालिटी चिकन आपको प्रोवाइड करता है। फ्रीज़ ब्लास्ट सिस्टम में जो है चिकन को रिफ्रीज़ किया जाता है, ताकि फ्रिज होने के बाद इसमें जो बैक्टीरियाज वगैरह है वो आप तक ना पहुँचे, और साथ में ये आपको बेहतरीन जो ताज़गी और रिज़ल्ट है ना वो आपको मिल सके। इसके साथ साथ इनके जो फीड है उसमें भी बात ख्याल रखा जाता है, चिकन को अच्छी फीड दी जाती है ताकि आप तक सेहतमंद चीज़ पहुंच सके। इसके अलावा ऑल इन वन जो रेसिपीज़ हैं, समोसे हैं, पकोड़े हैं, कचौरी है, और भी बहुत सारी रेसिपीज़ हैं, पराठा है, तो ये सारी चीज़ें ऑटोमेटिक प्लांट्स पर तैयार किया जाता है, ताकि कम से कम लोगों के हाथ लगें, ताकि हाइजेनिक चीज़ आप तक पहुंच सके, ताकि बीमारियों से आप दूर रह सकें। और सबरोसों का ये आपसे वादा है कि इंशाल्लाह बेहतरीन प्रोडक्ट आपके दस्तरखान की जीनत बनती रहेगी हमेशा, और रमज़ानों में भी, रमज़ान के बाद, ईद पर भी, और ईद के बाद जो ईद मिलन पार्टीज़ होती हैं उसमें भी आप सबरोसो इस्तेमाल करें और अपनी सेहत का ख्याल रखें। तो यहाँ हमारे पास सबरोसो की होल चिकन जो है वो आज हम इस्तेमाल करेंगे। और सबरोसो की वैसे क्या नाम है, कढ़ाई कट है, इसके साथ बिरयानी कट है, और इसके साथ कोरमा कट, साथ में साबुत जो चिकन होती है वो भी इसके अंदर मौजूद है। तो आज मैं सबरोसो की साबुत चिकन जो है वो ले रहा हूँ, और होल चिकन, और इससे मैं बनाऊँगा चरगा। ये तो आपके जो ईद पर या रमज़ानों में जो रमज़ान इफ्तार डिनर होता है उस पर भी आप इसे बना सकते हैं। होल चिकन है, साफ़ सुथरी पैकिंग के अंदर दस्तयाब है, ताकि ये हाथ कम से कम लगें, ताकि जरासीम से पाक रहे और आपकी सेहत के ऐन मुताबिक जो है वो मिलता रहे। तो हमने पहले से इसे निकाल कर सॉफ्ट करके रख लिया है, ताकि हमें बनाने में आसानी हो। तो चलते हैं और स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आज मनपसंद जो है न्यू मनपसंद स्पेशल बनास्पति, न्यू मनपसंद स्पेशल बनास्पति जो है वो आपको दे रहा है बेहतरीन स्पेशल रेसिपीज़, और इसको जो है आप अपने बनाकर अपने दस्तरखान को स्पेशल बना सकते हैं। और साथ में ये प्रोडक्ट जो है डालडा फूड लिमिटेड वालों की तरफ से है, ताकि डालडा वाले जो हैं वो आपको पता है कि अपने क्वालिटी में कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं। तो उसी मेयार के मुताबिक इसे तैयार किया गया है, और मनपसंद जो है ना वो आपको देता है बेहतरीन देसी फ्लेवर और रिवायती जायका जो हमें चाहिए होता है वो आपको मिल रहा होता है। तो इस तरह से दोनों रेसिपीज अभी हम तैयार करने जा रहे हैं।
और रोज़ाना के बुनियाद पर एक अच्छी सी बात, और वो जो है झूठ। हम आजकल रिवायत बन गई है हर बात पर झूठ बोलना, ठीक है जी। और ये जो झूठ है ना, इसको बाज़ लोग बड़े बड़े जो राइटर्स हैं उन्होंने लिखा है कि झूठ वो भी बेलज़्ज़त, यानी कि आदत सी बना ली है, उसमें कोई लज्जत नहीं है, कोई मज़ा नहीं है, लेकिन झूठ बोलना है बस खामखा में, ठीक है। और गुनाह बेलज़्ज़त, यानी कि गुनाह भी है और उसका भी कोई आप टेस्ट भी नहीं है, आप गुनाह भी कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह के गुनाह का कोई फ़ायदा नहीं है। ये हमारे जो कैलकुलेशन है, गुनाहों की फ़हरिस्त है, उसमें सिर्फ इजाफा ही करता रहता है। और बड़े जो हमारे दीन के बड़े बड़े लोग गुजरे हैं, उन्होंने यही लिखा है कि जो झूठ है ना, ये एक झूठ 100 झूठ की बुनियाद बनता है। इसलिए कि आप एक झूठ बोलते हैं तो दूसरा बोलते हैं, दूसरे से तीसरा होता है, फिर वो बढ़ता ही चला जाता है। झूठ का कोई एंड नहीं होता, ठीक है। तो और नुकसान पे नुकसान ही होता रहता है। और अच्छे इंसान की निशानी है कि वो किसी भी हालत में झूठ नहीं बोलता। और ये घर वालों की नज़र में भी, अपने रिश्ते की नज़र में भी, यानी कि जो मियाँ बीवी का रिश्ता होता है उसमें भी, बहन भाइयों के रिश्ते में भी, माँ बाप के रिश्ते में भी, हर रिश्ते के अंदर जो है ना ये दरार डाल देता है। इसलिए कि झूठ का बाद में पता चल जाए ना, तो फिर बहुत ही दिल में एक इंसान के जो है ना वो पैदा होती है कि देखो यार, इस बंदे ने मेरे साथ झूठ बोला और इस तरह का झूठ बोला। हालांकि वो छोटा झूठ होता है, बड़ा नहीं होता, लेकिन फिर भी वो जो है ना आपको प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा होता है। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि हम सब इस छोटी सी गलती को, जो छोटी नहीं है बल्कि ये बड़ी गलती बन जाती है बाद में जाकर, पहले शुरू में तो ऐसा लगता है जैसे चलो यार मैंने ऐसे ही झूठ बोल दिया है, लेकिन वो ऐसे ही झूठ जो है ना वो आगे जाकर बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही होती है। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि हम सब, मैं भी और आप भी, कोशिश करें कि इन चीज़ से जितना बच सकते हैं बचें, और इस छोटे मोटे गुनाह को अपने साथ बांध कर पोटली को, जो गुनाहों की पोटली है, उसको बड़ा करने से बेहतर है कि हम अपने आप को इस्लाह भी करते रहें, साथ में अपनी जो है चीज़ों को क्रिएट जो हो रही है हमारे साथ, मसले मसाइल बढ़ रहे हैं, उसको हम क्लियर कर सकें, ठीक है जी। चलते हैं और स्टार्ट करते हैं। डेटॉल जो इस गर्मी की शिद्दत में 5 डिग्री आपको कम गर्मी महसूस करवाता है, ताकि आप अपने आप को बहुत रिलैक्स कर सकें। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ताला ने इस रमज़ान गर्मी की शिद्दत को कम ही रखा हुआ है, और अल्हम्दुलिल्लाह अब आखिरी अशरा चल रहा है और गर्मी की शिद्दत इतनी नहीं बढ़ी है। लेकिन गर्मी के साथ ज़ाहिर बात है हमने गर्मी भी गुजारनी है, साथ में तो 5 डिग्री हम कम महसूस कर सकते हैं डेटॉल कूल के साथ, ठीक है। और 99.99% जरासीम से जो है पाक रख सकते हैं। आपको पता होगा कि आजकल न्यूज़ वगैरह आप देखते होंगे तो आपको बिल्कुल पता होगा कि आजकल जो है बहुत तेज़ी के साथ कोविड फिर फैल रहा है, और अपने आप को बचाने के लिए आपने लाजमी हैंड वॉश करना है। बाहर से कभी भी आ रहे हों, बच्चों को, बड़ों को, सबको आदत डालें, ठीक है, ताकि बल्कि बच्चे बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं, वो बच्चे जो है ना बड़ों को आदत डाल रहे होते हैं कि भाई हाथ वॉश कर लें, ठीक है जी, अच्छी तरह से ऊपर नीचे से। नाखून के बीच में, उंगलियों के बीच में जो है जरासीम हो सकते हैं, तो इसको आप कुकिंग से पहले, कुकिंग के बाद, इफ्तार से पहले, इफ्तार के बाद, इस तरह से आप अपने ज़िंदगी में इसको शामिल रखें, तो इंशाल्लाह आपकी बहुत सारी बीमारियों से जो है आप बच सकते हैं। चलते हैं और स्टार्ट करते हैं अपनी कुकिंग। सबसे पहले हम चरगे की तरफ जाएंगे। सबरोसो दी चिकन स्पेशलिस्ट से जो चरगा तैयार करेंगे, और साथ में यहाँ पर फ्रेंच फ्राइज़ भी बनाएंगे बच्चों के लिए ख़ास तौर पर। और मेरे पास है मनपसंद, दी न्यू मनपसंद जो है स्पेशल बनास्पति, और इसे हमने ऐड कर देना है। आपको बताऊंगा कि अपना मनपसंद बनास्पति में जो फ्रेंच फ्राइज़ बनाए जाते हैं वो ज़्यादा क्रिस्पी होते हैं, और ऑयल के बनस्बत जो है घी के अंदर, अगर आप मनपसंद के घी के अंदर इसको क्रिस्पी बनाएं, जो फ्रेंच फ्राइज़ हैं, तो वो ज़्यादा क्रिस्पी आपको मिलते हैं, ठीक है जी। यहाँ पर हमारे पास एक प्याला हमने ले लिया। अब मैं जा रहा हूँ चरगा बनाने के लिए। चरगा बनाने से पहले इसके मसाले और इसकी कटिंग, ये दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, और इसको आपने लाजमी गौर से देख लेना है, ताकि आपके घर पर जो चरगा बने उसका रिज़ल्ट बिल्कुल वैसे ही आना चाहिए जैसा कि आज आपको बताया जा रहा है, ठीक है जी। लेकिन ज़रा सी गलती जो है वो सारे टेस्ट को ख़राब कर देती है।
تو آپ نے یہاں چوری لے لی آپ نے, اور چرگے کی کٹنگ ایک خاص کٹنگ ہوتی ہے, وہ آپ نے لازمی کر لینی ہے, ٹھیک ہے پہلے. اور چرگے کو میں نے پہلے سے صاف کر کے اور رکھ لیا ہے اپنے پاس. یہاں ہم نے چکن کے اوپر اس طرح سے بہت زیادہ گہرا نہیں اور بہت زیادہ ہلکا نہیں, ٹھیک ہے, دونوں چیزوں کا 3 لائنیں لگانی, 1 2 اور یہ 3. یہ 1.25 کلو کی مرغی ہے تو اس کے حساب سے میں لگا رہا ہوں, اور اگر بڑی مرغی ہے تو اس میں 4 لائنیں لگا لیں گے, ٹھیک ہے. اس لیے کہ سب سے زیادہ گوشت یہاں ہوتا ہے, تو یہاں جو ہے اپنا مسالہ جانا جو ہے نا ذرا مشکل ہوتا ہے, تو آپ نے یہاں پر ذرا کٹ کا خیال رکھنا ہے. سائڈوں پر ہلکا سا 2-3 کٹ آپ یہاں لگا لیں, 2-3 کٹ آپ اس جگہ پہ لگا لیں, ٹھیک ہے. اندر کی طرف 1 کٹ کافی ہے ہڈی کے بیچ میں, تاکہ بلڈ وغیرہ کا مسئلہ نہ رہے. اس کو آپ نے کٹ کر لیا, اور اب جا رہے ہیں مسالہ بنانے کے لیے. ادرک لہسن کا پیسٹ 2 کھانے کے چمچ, لیمبو کا رس تقریباً 1 کھانے کا چمچ, نمک 1 چائے کا چمچ, ٹھیک ہے جی, اور چاٹ مسالہ 1 چائے کا چمچ, ہلدی اپنا دھنیا پاؤڈر 1 چائے کا چمچ, زیرہ پاؤڈر 1 چائے کا چمچ, ہلدی آدھا چائے کا چمچ, لال مرچ پاؤڈر 1 کھانے کا چمچ, اور گرم مسالہ 1 چائے کا چمچ, ٹھیک ہے جی. یہ ہم نے ڈال دیا, اور اس کے اندر جائے گا زردے کا رنگ, چند چٹکی, ٹھیک ہے جی, 1-2 چٹکی جو ہے زردے کا رنگ ایڈ کر لیں, ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد آپ نے اس میں شامل کرنا آئل 4 کھانے کے چمچ, ٹھیک ہے. یہ آپ نے مکس کر لیا, اور اس مسالے کو آپ نے یہ دیکھ لیا اچھی طرح سے مکس کیا, اور کرنے کے بعد چکن کو آپ نے اس کے اندر بہت اچھی طرح دونوں ہاتھوں سے اس کے جہاں پر آپ نے کٹ لگایا ہے وہاں, اور اس کے پیٹ میں, اس لیے کہ سارا فلیور اس کے میدے میں سے نکل کر آتا ہے, تو میدے کو خالی بالکل نہیں چھوڑنا ہے, تاکہ مسالہ جو ہے نا اچھی طرح سے لگ جائے. اب آپ نے کیا کیا کہ یہ اسٹیمر ہے, 15 سے 20 منٹ, چھوٹی مرغی ہے اس لیے 15 سے 20 منٹ, بڑی مرغی ہوگی 25 سے 30 منٹ, ٹھیک ہے. اس طرح سے آپ نے دھاگے سے اس کی ٹانگوں کو باندھ دیں, تاکہ چکن جو ہے وہ یہاں وہاں بھاگ کر نہ نکل جائے, ٹھیک ہے جی. تو اس کو آپ نے دھاگے سے اس طرح سے لپیٹ دینا, اور اس چکن کو آپ نے یہ اسٹیمر کے اوپر اس سے رکھ دینا, ٹھیک ہے. اور یہ مسالہ جو ہے نا وہ آپ نے ایسے کر کے لگا دینا اس کے اوپر. مسالہ ضائع نہیں کرنا, بالکل اچھی طرح سے آپ نے اس کے اوپر لگا دیا, ٹھیک ہے جی. اب یہ چلا گیا 20 سے 25 منٹ کے لیے اسٹیم ہونے کے لیے, ٹھیک ہے جی. اچھا, اسٹیمر ضروری نہیں کہ آپ کے پاس اسٹیمر ہو, ٹھیک ہے. آپ جیسے گھر میں پتیلا ہے, اس کے اوپر کوئی لوہے کا اسٹینڈ رکھ لیں, اور اس کے اوپر جو ہے نا چکن کو رکھ لیں, اور آرام سے اس کو آپ اسٹیمر بنا سکتے ہیں. اسٹیمر خریدنے کے لیے جانے کی ضرورت نہیں ہے, اور اسٹینڈ ہوتا ہے. مائکرو ویو ہمارے پاس سب کے پاس ہوتا ہے. مائکرو ویو کے اندر لوہے کا ایک اسٹینڈ ہوتا ہے, وہ اگر آپ کو مل جائے وہ رکھیں, نیچے پانی ڈال دیں, اور اس کے اوپر چکن, مٹن, بیف جو بھی آپ اسٹیم کرنا ہے آپ اس کے اوپر رکھ سکتے ہیں. اور پرانے زمانے پہ نا اس پتیلی کے اوپر ایک ململ کا کپڑا لگا کر اس کو جھول دے دیا جاتا تھا, اس کے اوپر رکھ کر ڈھکن بند کر دیں, تو اس طرح سے بھی اسٹیمر بنایا جا سکتا ہے. اکثر لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ بھائی اسٹیمر تو نہیں ہے ہمارے پاس, ہم کیا کریں. تو اسٹیمر ضروری نہیں کہ آپ کے پاس اسٹیمر بالکل اسٹیمر جیسا ہی ہو, آپ اس کو اسٹیمر کو کسی وقت بھی اپنے گھر پر تیار کر سکتے ہیں. آ جاتے ہیں اپنی سیکنڈ ریسیپی کی طرف, اور وہ ہے من پسند. ہاں, ہمارے پاس کالر ہیں جی, کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ
आपके खाने बहुत मजेदार बनते हैं, आप बहुत- बहुत अच्छी रेसिपी बताते हैं। बहुत शुक्रिया जी। कोई फरमाइश जी? आपसे वो केक की फरमाइश करनी थी। अच्छा, ठीक है। केक की फरमाइश। कौन सी वाला और केक? मेरा बेटा आपका बहुत बड़ा फैन है, अच्छा। साहब का है अहमद। वो कहता मैंने बड़े होकर शेफ बनना है। क्या भेजना है? हाय कर दिया। और हमने केक अच्छा। बनाना है, और ना मेरी बेटी भी है एक बड़ी, हाँ। वो ना, और आपने चश्मे की बताया था ना, तकलीफ बताई थी, मैंने सुनी नहीं थी। अच्छा चलें, ठीक है, मैं अभी आपको बता। इतने पॉइंट नहीं है तो वरना चश्मा आते जाते वक्त नहीं लगाती। ठीक है। ठीक आप टीवी की तरफ चल। बिल्कुल बनाना है चॉकलेट जी, हमारी फैमिली चॉकलेट केक। ठीक है, चरगा बन रहा है अच्छा जी, इंशाल्लाह और भी चीज़ें बनाएंगे आपके फरमाइश की। अच्छा, तो एक नारियल जो साबुत नारियल होता है, सूखा हुआ नारियल जिसको कहते हैं, जिसको बाद में हम कद्दूकश करते हैं, जो ब्राउन कलर का होता है, ठीक है, उसका छिलका हटा लें, साबुत होना चाहिए, टूटे नहीं। साबुत नारियल लेकर उसको ऊपर से हल्का सा उसका कट लगा लें ताकि सुराख बन जाए, उसमें से पानी निकाल लें, ठीक है। और उसका ढकना जो है वो आपने ज़ाया नहीं करना, उस ढक्कन को रखना है साथ में, और उसके अंदर आपने 100 ग्राम जो है आपने डालना है सौंफ, 50 ग्राम आपने उसमें डालना है जो अपना धनिया होता है, धनिया मगज़ धनिया, 50 ग्राम मगज़ धनिया, 100 ग्राम सौंफ, 50 ग्राम आपने उसमें शामिल करना है सफ़ेद दकनी मिर्च, ठीक है, दकनी मिर्च 50 ग्राम, 50 ग्राम धनिए का मगज़ और 100 ग्राम सौंफ, और उस ढक्कन को बंद कर दें और उसके ऊपर जो है आटा गूंद कर लपेट दें और चूल्हे पे उसको जला दें। जब आटा बिल्कुल काला हो जाए तो उसको आटे को हटाकर उसके अंदर से जो नारियल है उसको निकाल कर छोटे छोटे पीसेस कर लें और सारे को मिलाकर उसका जो है ना आपने पाउडर बना लेना है, ठीक है। 1 चाय का चम्मच सुबह और 1 चाय का चम्मच शाम को, नाश्ते से 1 घंटे पहले या नाश्ते के 1 घंटे बाद, 3 महीने इस्तेमाल करवाएं। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो चश्मा जो है वो उतर जाएगा, ठीक है, दोबारा चश्मा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर नहीं भी उतरा तो कम से कम ये हो जाएगा कि जिस नंबर पे आपका चश्मा रुका हुआ है वहीं पर जाकर रुक जाएगा इसको, ठीक है। इससे बेहतर दुनिया में कोई और अच्छी रेमेडी नहीं है हिकमत के अंदर, ठीक है जी। नारियल वो वाला जो ब्राउन कलर का होता है, ठीक है, उसमें थोड़ा बहुत पानी होता है, आपने छिलका ऐसे हटवाना है कि वो पूरा साबुत रहे, टूटे नहीं, और उसको निकाल कर उसमें से बीच ऊपर से थोड़ा कट लगाएं, पानी निकाल लें, उसके अंदर आपने 100 ग्राम सौंफ, 50 ग्राम मगज़ धनिया, 50 ग्राम सफ़ेद मिर्च, दकनी मिर्च जिसको कहते हैं साबुत, वो डालकर बंद किया। बंद करने के बाद उसके ऊपर से आटा लगा दिया, उसको चूल्हे पे जला दिया, जब वो काला हो जाए आटा हटा दिया और वो नारियल समेत सारी चीज़ों को छोटे छोटे पीसेस कर लिए और उसको किसी ग्राइंडर मशीन में डालकर उसका पाउडर बना लिया। बेहतरीन रेमेडी है, इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि इसको अगर आपने ट्राई किया तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। यहाँ पर हम जा रहे हैं मनपसंद की रेसिपी की तरफ। हमने आलू के चिप्स काट लिए हैं, ठीक है। आलू के चिप्स काटने के बाद इसे हमने गर्म पानी में डाला, 3 मिनट के लिए बॉईल किया, 3 मिनट, इससे ज़्यादा बॉईल नहीं करना। 3 मिनट के लिए बॉईल किया, इसका पानी ज़ाया कर दिया और उसके ऊपर हमने लगा दिया कॉर्नफ्लावर, ठीक है, और कॉर्नफ्लावर लगाकर इसे हमने रख दिया डीप फ्रीज़र के अंदर, ठीक है, डीप फ्रीज़र में अंदर रख दिया। जब ये बिल्कुल ठंडा चिल्ड हो गया उसमें से निकाला, और निकालने के बाद न्यू मनपसंद बनास्पति में इसको हम करने जा रहे हैं फ्राई, और ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़े थोड़े करके फ्राई करेंगे, आधा कर लेंगे पहले, उसके बाद आधा बाद में करेंगे, ठीक है जी। और ये क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइज बन जाएंगे आपके। रमज़ान में भी, ईद पर भी बच्चों की पसंदीदा चीज़ है ये। इसके ऊपर छिड़कें चाट मसाला, और अगर किसी को चाट मसाला पसंद नहीं है तो फिर हल्का सा नमक और काली मिर्च। इसके अलावा इसके ऊपर गार्लिक पाउडर, आपको हर कंपनी का गार्लिक पाउडर मिल जाता है, थोड़ा सा गार्लिक पाउडर, थोड़ा नमक, तो गार्लिक फ्राइज़ बन जाएंगे, ठीक है। आपको 3-4 मैंने आइडियाज़ दे दिए हैं, ठीक है, इस तरह से आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो हमारे पास हो गया टाइम हर एक ब्रेक का, जी। चरगा तैयार हो रहा है, यहाँ पर फ्रेंच फ्राइज बन रहे हैं, मज़ा ही मज़ा आ रहा है। छोटा सा ब्रेक और फिर वापस आता हूँ। वेलकम बैक नाज़रीन, और यहाँ जो है बहुत ही मज़ेदार रेसिपीज़ जो है बन रही हैं। हम बना रहे हैं आपके लिए चिकन चरगा सबरोसो दी चिकन स्पेशलिस्ट की तरफ से, और
साथ में मनपसंद से जो है हम बना रहे हैं आपके लिए फ्रेंच फ्राइज़। दोनों जो है तकरीबन तैयारी के आखिरी मराहल में। और ये देखें क्रिस्पी क्रंची करट जो है फ्रेंच फ्राइज़ बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। और ये आप इसको गरमा गरम में, अगर आपने सिर्फ नमक लगाकर सर्व करना है तो अभी अभी नमक लगाएं, या अगर आपने इसमें चाट मसाला लगाना है तो चाट मसाला लगाएं। ठीक है, ये दोनों चीज़ें गरम पे लगाया जाता है ताकि अच्छी तरह से ये आपके फ्रेंच फ्राइज़ मैं दिखा भी देता हूँ कि क्रिस्पी क्रंची एक एक पीस। बस ये है कि जो तरीका बताया गया है कि इसे बॉइल्ड पानी के अंदर 2 से 3 मिनट, बॉइल्ड पानी यानी कि पानी बॉइल्ड हो रहा हो, 2 से 3 मिनट आपने उसको डाला उसके अंदर फ्रेंच फ्राइज़ काटने के बाद उसको बॉइल किया 2 से 3 मिनट, उसके बाद निकाल लिया। निकालने के बाद छान लिया, छानने के बाद उस पर कॉर्नफ्लावर लगाया। कॉर्नफ्लावर लगाने के बाद आपने जो डीप फ्रीज़र होता है ऊपर वाला, उसमें आपने इसको पैकेट में प्लास्टिक की थैलियों में डाल के रख लिया। जब आपको ज़रूरत पड़े उस थैली को निकाला आपने, निकालने के बाद नीम गरम जो ऑयल है, या मैं तो कहूँगा कि आप इसको न्यू बनास्पति जो मनपसंद बनास्पति है ना, इसमें आप फ्राई करें तो बनास्पति में ये फ्राई होगा तो ज़्यादा इस कड़क रहता है बनिस्बत ऑयल के। ठीक है जी, तो ये आप इसकी रिज़ल्ट अभी आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल आवाज़ आपको बताएगा कि ये एक एक पीस कड़क, वो जो डीला अजीब सा हो जाता है वैसे नहीं है। ठीक है, बिल्कुल कड़क है ये। ठीक है, इस तरह से आप इसको बना सकते हैं। अब आ जाते हैं चरगे की तरफ। सबरोसो दी चिकन स्पेशलिट्स का चरगा जो है वो चरबा नहीं चरगा जो है वो तैयार हो रहा है। इस वक्त मैं इसको दिखा रहा हूँ आपको। ठीक है, अब मैंने इसको क्या करना है कि 2 लेना है फोक। एहतियात बहुत ज़रूरी है। 2 फोक आपने लेना है इस तरह से, और इसके पेट में से एक फोक आपने डालना है और दूसरे फोक को इधर लगाकर इसका पानी सारा निकाल लेना है। ठीक है, ऐसे। ठीक है, और इसके बाद गरम ऑयल में इसको फ्राई करने के लिए डाल दें। ठीक है, बहुत एहतियात के साथ, बिल्कुल एहतियात का दामन हाथ से नहीं छोड़ना है। ठीक है जी, इसलिए कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है एहतियात। जितना ज़्यादा एहतियात करेंगे उतना ही अच्छा आपका रिजल्ट बनेगा। ठीक है जी, ये चला गया फ्राई होने के लिए चरगा। दोनों अतराफ से इसको हमने फ्राई करना है। ठीक है, गरम ऑयल है इसलिए कि आप ज़ाहिर बात है इंसान इस वक्त सब काम छोड़कर आप मेहनत से इसको बना रहे होते हैं ना, तो बहुत ही एहतियात करनी है। और इसके अंदर थोड़ा सा जो टिश्यू है उसको आपने साथ रखना है और इसके ऊपर इसे डिश आउट कर लेंगे बाद में, तो फिर फ्राई हो जाएगा। और अब मैं जा रहा हूँ हमारे ब्रांड, और वो है बेक पार्लर, द ट्रू पास्ता एक्सपर्ट। द ट्रू पास्ता एक्सपर्ट इसलिए कहा जाता है कि इसे ये लीडिंग ब्रांड है पाकिस्तान का पास्ता बनाने के अंदर, और 26 से ज़्यादा जो है 2-in-1 रेसिपीज़ जो हैं आप तक पहुंचा रहा है, जिसमें पाकिस्तानी भी हैं, इटालियन भी है और चाइनीज़ भी। तो आज उन 2-in-1 में से एक चाइनीज़ रेसिपी मैं बना रहा हूँ। इसमें 2-in-1 क्यों कहा जाता है? इसलिए कि इसमें स्पैगेटी और साथ में मसाला जो है ना वो इसके अंदर मौजूद होता है, तो अलग से आपको मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये देखें मसाला मौजूद है और आपका काम आसान और आराम से आप ये बना सकेंगे। तो आज हम चिकन चाउमीन जो है वो तैयार कर रहे हैं और इसे हम बनाएंगे। कैसे बनाना है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं अपने चरगे को देख लूँ कि चरगे की क्या पोजीशन है। ठीक है जी, वाओ, ज़बरदस्त चरगा हमारा फाइनली डन हो चुका है। और थोड़ा सा इसको पकाने के बाद मैं इसको डिश आउट करूँगा और इसके ऊपर हम छिड़केंगे गरम गरम पे नींबू और चाट मसाला। थोड़ी सी देर बाकी है इफ्तार में, जल्दबाजी करने की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ी देर बाद इफ्तार हो जाएगा। तो ये गर्मा गर्म इस वक्त खुशबू ऐसी है, इंतहा अंगेज़ किस्म की खुशबू मेरे पास आ रही है कि बस चरगे को देखकर बस बंदे का दिल बाग बाग हो जाए। ठीक है जी, तो वो नींबू और चाट मसाले के बाद तो फिर तो बर्दाश्त से बाहर हो जाएगा। तो इसको आप फ्रेंच फ्राइज़ भी मैंने बना लिए और ये भी चरगा भी तैयार है, और इसको हमने डिश आउट करने के बाद इसको सर्व करेंगे फ्रेंच फ्राइज़ के साथ और कुछ चटनियों के साथ।
ठीक है, चलें जी, इसको हमने बंद कर दिया चूल्हे को, बस इतना सा काम था इसका। और वैसे ही निकालेंगे जैसे कि इसको डाला था, कि एक चम्मच कांटा जो है वो पेट के अंदर और दूसरा ऊपर, ठीक है। और इसको ऐसे करके इसका ऑयल सारा ड्रेन कर लेंगे एहतियात से बिल्कुल, और इसे डिश आउट कर लेंगे, ठीक है जी। कलर आप देख सकते हैं कि कैसा कलर आया, ठीक है। और देखें, एंजॉय करें, अभी सिर्फ बर्दाश्त करना है आपने और कुछ नहीं करना, ठीक है जी। इसका ढक्कन बाद में लगाते हैं, ठीक है, और चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। और ये बेक पार्लर, जैसे मैंने आपको बताया, 26 से ज़्यादा 2-in-1 रेसिपीज़ हैं, और इसके साथ इटालियन ऑटोमेटिक प्लांट्स पर ये तैयार किया जाता है, ताकि आप तक जो है बेहतरीन जो है ना रेसिपीज़ पहुंच सके। और 18 से ज़्यादा मुख्तलिफ़ किस्म के मैकरोनी, पास्ता जो है ना, स्पैगेटी वगैरह तैयार की जाती है ऑटोमेटिक मशीन पर, ताकि उसका स्टैंडर्ड भी बरकरार रहे। साथ में केचप, चिली गार्लिक सॉस, पिज़्ज़ा सॉस एंड इमली सॉस, ये भी आपके पास मौजूद है, ताकि फ्राइड चीज़ें आप इसके साथ इंजॉय कर सकें। और सोया सॉस, हॉट चिली सॉस एंड सिरका, सूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और खाना वगैरह बनाने के लिए भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है जी। और यहाँ पर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपनी कुकिंग चिकन चाउमीन। और इसको बनाने के लिए थोड़ा सा आपने ऑयल ले लिया, और इसके बाद यहाँ मेरे पास जूलियन में कटी हुई जो है ना चिकन मौजूद है, तकरीबन 300 ग्राम के करीब, ये आप ऐड कर दिए और इसको आपने फैला दिया, ठीक है जी। और साथ में थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे, ठीक है। अब ये तो इसके अंदर मसाला मौजूद है। अब इसको आप थोड़ा सा और अगर टेस्ट चेंज करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपके पास जो ऑप्शंस हैं वो ये है कि आप इसमें बेक पार्लर की जो चिली गार्लिक सॉस है वो, या केचप, ये भी आप इसमें डाल सकते हैं। उससे भी आपका फ्लेवर बहुत ही डिफरेंट हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने खानों को बेक पार्लर की जो चीज़ें हैं उससे आप मुख्तलिफ इसके अंदर टेस्ट दे सकते हैं। एग्जाम्पल, हॉट चिली सॉस है, आपको थोड़ा तीखा पसंद है तो आप इसमें थोड़ा सा हॉट चिली सॉस डाल लिया आपने। आपको थोड़ा सा नमकीन पसंद है, डिफरेंट चाइनीज़ वाला फ्लेवर ज़्यादा पसंद है, तो आपने सोया सॉस डाल लिया। और इसी तरह से आप इसमें थोड़ी सी खटास आपको ज़्यादा पसंद है, तो आप इसमें जो बेक पार्लर का सिरका है वो आपने इसमें ऐड कर दिया। इस तरह से आप अपने खानों को डिफरेंट टेस्ट दे सकते हैं, इसलिए कि बेक पार्लर की काफ़ी बड़ी रेंज है, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें मौजूद हैं जो आप अपने खानों को डिफरेंट टेस्ट में, जैसे कि पिज़्ज़ा सॉस है, जैसे कि इमली सॉस है, थोड़ी बहुत अपने खानों को टेस्ट डिफरेंट करने के लिए आप इसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं कुकिंग में भी, और एज ए डिप के तौर पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो दोनों चीज़ें आपके पास मौजूद है, ऑप्शन जो हैं, ठीक है जी। चिकन यहाँ पर हमारे पास मिक्स हो रहा है साथ में। अब मैं सोच रहा हूँ कि आज मैं चिकन चाउमीन को थोड़ा सा स्पाइसी करूँ, और उसके लिए मेरे पास आइडिया ये है कि मैं इसका जो बेक पार्लर वालों का जो हॉट चिली सॉस है ना, वो मैं इस्तेमाल करूँ उसका, ठीक है। यहाँ पर ये देखें, ये 3 इनके हॉट चिली सॉस, सिरका और इसके साथ सोया सॉस, ये तीनों चीज़ें मौजूद हैं। तो इसमें जो ये वाला चिली सॉस जिसको कहते हैं, ये थोड़ा सा स्पाइसी होता है, ठीक है। तो अगर आप किसी भी खाने को, चाइनीज़ को थोड़ा सा स्पाइसी करना चाहते हैं, तो ये आप इसमें ऐड करेंगे तो उससे थोड़ा सा ये स्पाइसी भी हो जाएगा, ठीक है, और टेस्ट भी अच्छा आएगा। अब मैं इसमें डाल रहा हूँ ये पैकेट जो बेक पार्लर का मसाला इसके साथ मौजूद होता है 2-in-1 में, ये मैंने डाला, और साथ में ये जो हॉट चिली सॉस है ये थोड़ा सा ऐड कर दिया, 1 से 2 खाने की चम्मच, तो ये थोड़ा स्पाइसी हो जाएगा, ठीक है। और वो करना है मिक्स, और इसके बाद जब थोड़ा सा लिक्विड मौजूद हो उसी दौरान आपने इसमें सब्जियां ऐड करेंगे। मैं इसमें गाजर स्लाइस में कटी हुई और बंद गोभी, आप इसमें गाजर और शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं, दोनों ऑप्शंस आपके पास मौजूद हैं। और याद रखिएगा, इसको डालने के बाद आपने बहुत ज़्यादा
ओवर कुक नहीं करना, ठीक है। इसलिए कि सब्जियां जितनी क्रंची रहती हैं चाइनीज़ के अंदर उतना ही खाने में आपको मज़ा आता है, ठीक है जी। चलें जी, तो थोड़ा सा टॉस कर लिया हमने और इसके बाद थोड़ा सा पकने के बाद 1 आध मिनट, इससे ज़्यादा नहीं पकाना। उसके बाद मैंने इसमें जो शामिल कर देना है स्पैगेटी, या इसको जो चाइनीज़ नूडल जो स्पैगेटी के अंदर होगा वही आपने इसमें डालना है, ठीक है जी। तो इसके अंदर इसको मिक्स किया, 1 मिनट गुजर चुका। अब मैं इसमें डाल रहा हूँ स्पैगेटी, ठीक है जी। इसको हवा ज़रूर दे दिया करें, खोल लिया करें। फिर बता दूं टाइमिंग इसकी बॉईल करने की। गर्म पानी के अंदर 7 से 8 मिनट, बॉइल्ड पानी में 7 से 8 मिनट बॉईल किया आपने, और बॉईल करने के बाद इसको पानी इसका ज़ाया कर दिया, इसको ठंडे पानी में वॉश किया। उसके बाद जब इसका टेम्परेचर बिल्कुल हाथ लगाने के काबिल हो जाए तो फिर आपने थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसको रख लेना है, ठीक है जी। तो यहाँ तो मिक्स कर लिया, ठीक है जी। इसको हमने स्पैगेटी डाल दिया और हमेशा की तरह 2 चमचों की मदद से इसको मिक्स करेंगे ताकि स्पैगेटी ना टूटे, ठीक है। वाओ, कलर देखिए कितना खूबसूरत। बेक पाउडर का जो मैंने चिली सॉस इस्तेमाल किया ना, उससे और ज़्यादा कलर इसका खिल कर आ गया, ठीक है जी। चलें जी, जब तक ये मिक्स हो रहा है अब मैं इस पर ऊपर आखिर में हरी प्याज ऐड करूँगा और उसको सर्व कर देंगे हम, ठीक है जी। चलें जी, टाइम हो गया ब्रेक का, छोटा सा ब्रेक लेते हैं और फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, और यहाँ जो है बहुत ही मज़ेदार रेसिपीज़ दोनों तैयार हो चुकी हैं और हमने आपके लिए जो है बहुत ही ज़बरदस्त चरगा इसके साथ जो है हमने आपके लिए बनाया है बहुत ही मज़ेदार फ्रेंच फ्राइज़, और साथ में जो है चिकन चाउमीन जो है वो भी तैयार हो चुका है और तीनों रेसिपीज़ आपके सामने मौजूद है। बहुत ही ज़बरदस्त। थोड़े सब्र और तहम्मुल की ज़रूरत है कि बस अब इफ्तार में थोड़ा सा टाइम और बाकी है, और इन तमाम खानों को बनाने के लिए हमें चाहिए होता है बेहतरीन सब्ज़ी और बेहतरीन फ्रूट्स जो हम मुख्तलिफ अपने रेसिपीज़ में इस्तेमाल करते हैं, और उसके लिए हमारे पास है fruitsabzi.pk। fruitsabzi.pk जो है ये आप इसका ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और अच्छा मेयारी बेहतरीन क्वालिटी के सब्जियां और फ्रूट अपने घर बैठे ऑनलाइन एक कॉल पर आप मंगवा सकते हैं। अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, लोगों की मिन्नतें करने की ज़रूरत नहीं है, और ठेलों से जाकर गलत सलत चीज़ें ख़रीद के लाकर बाद में पछताने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ऑनलाइन कॉल करें, आला मेयार की सब्जियां और फ्रूट आपके एक कॉल पर आपके घर पर आपके डोर स्टॉप तक पहुंच जाती हैं, ठीक है। तो ये आप मेयार आप देख सकते हैं, और मैं कल भी दिखा रहा था आपको, आज भी इस तरह से टमाटर सब्जियां, जो पुदीना, हरा धनिया, हर चीज़ इस तरह से बड़ी अच्छी प्लास्टिक के अंदर पैक हुई हुई और साफ़ सुथरी, कोई धब्बे शब्बे नहीं हैं, ताकि पैसे इस्तेमाल करने के बाद दुख ना हो आपको, ठीक है। फ्रूट भी आप देख सकते हैं आला मेयार का फ्रूट है, और इसके साथ साथ खजूर का जो गिफ्ट पैक भी मौजूद है, और ये जो है आप रमज़ानों में किसी को गिफ्ट कर सकते हैं और ईद पर, ईद के बाद भी गिफ्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये है fruitsabzi.pk। चले जी, इसमें ऑर्डर करें और मज़े मज़े के खाने मंगवाएं। अब खाने तो हमारे तैयार हो चुके हैं, अब मैं आपके लिए ड्रिंक, हमेशा की तरह बचपन से हम देखते आए हैं और साथ में इस्तेमाल करते आए हैं, वो है 7 अप। 7 अप जो है ये आपको जो इफ्तार में बहुत ज़्यादा हैवी खाने हम खा लेते हैं और बदहज़मी हो जाती है और बहुत सारे मसले मसाइल होते हैं, तो खूब रोगनी खाने जो खा रहे हैं उसको आपको हज़म करने के लिए 7 अप बेस्ट है, और 7 अप को आप बहुत सारे तरीक़ों से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज मैं आपको बताऊँगा ब्लैक पेपर विद लेमन के साथ कैसे 7 अप इस्तेमाल किया जाए। 1 चुटकी इसमें बर्फ़ डाला हुआ है मैंने, 1 चुटकी काली मिर्च, ठीक है, दोनों में 1-1 चुटकी काली मिर्च डाल दी है मैंने, थोड़ा सा आधा नींबू, ठीक है जी, इस तरह से बिल्कुल फ्रेश नींबू डालें, और उसके बाद 7 अप ऊपर से पोर करें, ठंडा चार, और ये आपका बेहतरीन हज़मे वाला फ्रेश करने वाला ड्रिंक आपका तैयार हो जाएगा। इससे एक तो खाना भी हज़म होता है, दूसरा आप अपने आप को बहुत ज़्यादा हैवी फील नहीं करते हैं। जब इफ्तार के बाद अक्सर लोग निढाल से हो जाते हैं ना बहुत ही ज़्यादा, वो चीज़ आपको इंशाल्लाह नहीं मिलेगी। बेहतरीन आप इंजॉय करेंगे बेहतरीन टेस्ट के साथ। और चलें चलते हैं अपने काउंटर की तरफ।
تو یہ تھی ریسیپیز، اور آپ مجھے کال کر کے اگر کچھ ریسیپیز جیسے یہ ہم عید پر سرو کر سکتے ہیں اور رمضانوں میں بھی سرو کر سکتے ہیں چرغا وغیرہ، تو آپ چاہیں تو اس طرح کے جو ڈشز ہیں اس کی آپ فرمائش بھی کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو گھر بیٹھے مزے مزے کی ریسیپیز مل سکیں. اور ہمارے پروگرام جو مرچ مسالہ ہے اس کا مقصد ہی یہی ہے کہ آپ گھر بیٹھے مزے مزے کی ریسیپیز بنا سکیں. آج کل کے حالات بھی ٹھیک نہیں ہیں. دوسرا یہ کہ جو چوری چکاریاں، اسٹریٹ کرائم بڑھتا جا رہا ہے، تو کوشش کریں کہ گھر بیٹھے آپ آرام سے اپنے جو کھانے ہیں مزے مزے کے وہ بنا سکیں اور انجوائے کر سکیں. اور ساری ریسیپیز انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. آگے بریانی، قورمہ، ہر چیز جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اگر کوئی چیز ایسی مجھ سے مس ہو گئی ہو تو آپ ضرور کال کر کے بتائیں تاکہ ہم اسے بنا سکیں. یہی پروگرام 2 گھنٹے بعد ہمارے جی ٹی وی کے جو پیج ہے یوٹیوب کا اس پہ اپلوڈ ہو جائے گا، وہاں سے بھی آپ لے سکتے ہیں. اور پرانے جو شوز ہیں اس کو بھی آپ دوبارہ سے دیکھ سکتے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل پر جی ٹی وی کے. تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ، بائے بائے اینڈ چیک آؤٹ. سلامتی ہے، سلامتی ان آنکھوں پہ جو ہدایت پہ نظریں جمائے بیٹھی ہیں، ان کانوں پہ جو ذکر خیر کے منتظر رہتے ہیں، اور ان قدموں پہ جو ہدایت کی راہ پہ گامزن ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام تعریفیں خدائے بزرگ و برتر کے لیے جو وحد اللہ شریک ہے، نہ کوئی ثانی نہ کوئی ہمسر. درود لامحدود محبوب رب الودود، راحت العاشقین مراد المشتاقین حضرت محمد مصطفیٰ، آپ کی آل پاک، آپ کے جانثار انصار اور اصحاب پر رضوان. آپ دیکھ رہے ہیں عرفان رمضان کی افطار نشریات. میں آپ کا میزبان محمد اویس ربانی تہہ دل سے آپ کو کہتا ہوں خوش آمدید. ضرمن اسلام ہر دور کے لیے ہے اور اس میں ہر قسم کے فارمولے موجود ہیں، چاہے وہ تہذیب تمدن سے تعلق رکھتے ہو یا پھر نئے نئے جدید مسائل اور ان کا حل ہو. اسلام کو یہ اندازہ ہے کہ یہ مستقبل کا دین ہے، یعنی اس دور میں جس دور میں نازل ہوا ہے اس دن اور اس دن کے بعد والے دن کے لیے سارے احکامات لیے بیٹھا ہے. یہاں تک کہ جتنی بھی چیزیں آج تک آ رہی ہیں، ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ اسلام اس کا حل اور اس کا راستہ رکھتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ اہل اسلام یعنی کتب کو پڑھنے والے، مطالعہ کرنے والے، احکامات الہی کو وضاحت کے ساتھ بیان کرنے والے، جدید مسائل کے حل کے لیے کس حد تک خدمات دینے میں کامیاب ہوئے ہیں. ظاہر ہے جیسے جیسے سائنس ترقی کرے گی، آلات کا استعمال ہوگا، وسائل کا اہتمام ہوگا، ویسے ویسے نئے نئے سوالات اٹھیں گے. ان نئے نئے سوالات کو کیسے جواب میں تبدیل کیا جائے گا؟ آج ہم نے اس پہ بات کرنی ہے. ایک ایسا موضوع جو شاید اس سے پہلے آپ نے نہ سنا ہو، مگر مستقبل میں آپ بار بار سنیں گے اور پھر آپ سے کہا جائے گا کہ سناؤ اس کا جواب کیا ہے. سروگیسی، اس پہ آج ہم بات کرنا چاہیں گے. یعنی خود آپ اپنے مادہ تولید کو کسی اور کے رحم میں رکھوا دیں اور اسے اس کی اجرت دیں اور کہیں کہ جی یہ بیٹا یا بیٹی جو پیدا ہو جائے وہ آپ کے نگہداشت میں ہو جائے تو کیسا رہے گا. مرد اور عورت جو ایک رشتہ رکھتے ہیں ازدواجی، وہ کسی اور سے اگر یہ خدمات لیں تو اس کو ہم سروگیسی کہتے ہیں. اس پہ ہم بات کریں گے، مگر اس سے پہلے بوجھو تو جانے. ہمیشہ کی طرح 2 مہمان ہمارے درمیان آتے ہیں اور آج علماء کرام کی بزم کو بھی 2 مہمان نے بارونق بنایا. میں خوش آمدید کہنا چاہتا ہوں. آج کی اس بزم کا خاصہ ہے، انتہائی معلومات جو ہم حاصل کرنے والے ہیں وہ روشن مزاج، روشن خیال، معتدل شخصیت کے حامل، روایات پہ ایک ملکہ ان کو حاصل ہے، احادیث کا مطالعہ کرتے ہیں اور خم و پیٹ سے آگاہ فرماتے ہیں. ابو انشاء ڈاکٹر قاری خلیل الرحمان جاوید. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور ڈاکٹر صاحب نے آج کالا لباس اور لال ویسٹ کوٹ پہنی ہے، دونوں ہی اچھے لگ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب سمجھ رہے ہیں آج ہی سارا خوبصورتی کا حسن کا سارا کمال آپ کے حسن نظر کا ہے. ماشاءاللہ.
آج ہمارے دوسرے مہمان بھی اتنے ہی پیارے اور اتنے ہی لطیف گفتگو میں بھی خاصہ رکھتے ہیں، اور اس عمر کے لوگ عام طور سے میں کہتا ہوں کہ ایک مثال ٹھہرائیں، ان کو سیکھیں ان سے، ان کے والدین کے اوپر شاباش ہے، ایک اچھی تربیت، اور جن کے یہ جس ادارے میں ہیں اور جہاں یہ اپنے شاگردوں کی تربیت فرما رہے ہیں وہ بھی بہت خوش قسمت ہیں۔ مفتی رشید احمد خورشید صاحب، ڈاکٹر صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ کیسے مزاج ہیں؟ اللہ کا کرم الحمد للہ۔ دو مہمان ہمارے پاس آئے ہیں، ایسا لگتا ہے چہرے سے کہ پہلے بھی کبھی آئے ہیں، اس بار بھی ہم ان کو خوش آمدید کہیں گے۔ السلام علیکم، کیسے مزاج، کون لوگ، کہاں سے؟ وعلیکم السلام۔ جی، کیا تعارف ہے آپ کا؟ سید زوہا علی اور سید علی رضا، جی جی کیسے مزاج ہیں؟ جیسے جیسے عرفان رمضان چل رہا ہے ہر سال آپ کا آنا شرط اور طے ہے، ایسا ہی ہے؟ مجھے صحیح یاد پڑ رہا ہے؟ چلیں ہم آپ کو اہلاً و سہلاً کہتے ہیں۔ الراس آغاز کرتے ہیں سوال جواب کا۔ 10 سوالات، 6 منٹ کا ٹائم، شخصیت ہمارے پاس ہے، آپ کا وقت شروع ہوا چاہتا ہے، بسم اللہ۔ شخصیت کا تعلق مرد ہیں؟ جی مرد ہیں، بالکل صحیح، مرد ہیں۔ صحابہ کرام میں سے ہیں؟ جی صحابہ کرام میں سے ہیں۔ عشرہ مبشرہ میں شامل ہیں؟ جی عشرہ مبشرہ میں شامل ہیں۔ جلدی جلدی آپ کی خلفائے راشدین ہیں؟ خلفائے راشدین ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اتنی تیزی سے کیوں چل رہے ہیں؟ آپ نے بہت آسان کر بہت ہی آسان کرتی ہے، لپیٹ دیا بالکل، پیک۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غار ثور میں رہے؟ نہیں ایسا کچھ نہیں۔ آپ کا لقب ذوالنورین ہے؟ ختم، خلاص، شپ، بالکل ایسا ہی ہے، آپ کا لقب ذوالنورین ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ بالکل صحیح جواب، خلیفہ راشد اور تیسری خلافت کے مصدر و محور اور اس کے لمبردار حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، آج کی بوجھی ہوئی شخصیت، اس لیے آج میں نے شروع میں انٹرو دے دیا۔ آئیے اپنا انعام لیجئے، آپ کو مبارک ہو۔ آئیے، بن احسان کی طرف سے یہ تحفہ، ایوا کی طرف سے یہ تحفہ، اور جی ایف ایس کا بھی ایک تحفہ میں آپ کو سپرد کروں گا، یہ لیجئے۔ آپ والد ہیں اور آپ بیٹی ہیں، صحیح ہے، ماشاءاللہ، آج آپ کی کوکنگ سے بہت مبارک ہو آپ کو، شاباش۔ جیسے ہم نے آسانی کی نا، آپ بھی جس محکمے میں ہیں لوگوں کے لیے آسانیاں کی۔ اچھا چلیں، جزاک اللہ، شکریہ۔ میں چاہتا ہوں کہ تعارف جو ہے وہ میں ڈاکٹر صاحب سے لے لوں۔ قاری صاحب، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک ڈبل رشتہ بھی رکھتے تھے۔ تیسرے خلیفہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں، شرم و حیا کے پیکر تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ محفل میں تشریف فرما تھے اور آپ تھوڑے سے نیم دراز تھے، اور نیم دراز حالت میں حضرت ابوبکر آیا، اسی حالت میں موجود رہے۔ سیدنا فاروق اعظم آئے، آپ اسی حالت میں برقرار رہے۔ جی، کچھ دیر کے بعد سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس مجلس میں داخل ہوئے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حالت میں تبدیلی پیدا کی، فوراً نیم درازی سے اٹھ کر سیدھے بیٹھ گئے، جی، اور جو ٹانگیں پھیلائی ہوئی تھیں ان کو سکیڑ لیا، سبحان اللہ، اور کپڑا وپڑا جیسے ٹانگوں سے پنڈلی سے کہیں ہٹا ہوا تھا تو اس کو جھاڑ۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ، باقی سب آئے اور آپ اسی حالت میں رہے، عثمان آئے تو آپ اٹھ کے بیٹھ گئے اور اس طرح اپنے آپ کو سمیٹ لیا۔ آپ نے فرمایا میں اس سے کیوں حیا نہ کروں جس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کریں۔ اللہ اکبر۔ ایک موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر کھڑے تھے، خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، اور خطبے میں آپ نے غزوہ تبوک کے لیے تعاون اور امداد مانگی صحابہ کرام سے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان جلیل القدر مالدار صحابہ میں سے ایک تھے جو نیکی میں بھی پیش رہتے تھے اور اللہ کا دیا ہوا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرنے میں خوشی محسوس کرتے تھے۔ اللہ کے رسول کے اعلان کے بعد فوراً کھڑے ہو گئے، فوراً اس لیے کھڑے ہوئے کہ کہیں یہ بازی کوئی اور نہ لے جائے۔ واہ۔ آپ نے فرمایا ہمیں جہاد کے لیے تعاون چاہیے، کون ہے جو اس میں تعاون کرے؟ سیدنا عثمان غنی کھڑے ہوئے، اللہ کے رسول 100 اونٹ دوں گا، سواروں کے ساتھ دوں گا، اور ساز و سامان سے لدے ہوئے دوں گا۔ اللہ، آپ نے فرمایا جزاک اللہ، لیکن مجھے اس سے زیادہ چاہیے۔ سبحان اللہ۔ سیدنا عثمان غنی پھر دوبارہ کھڑے ہو گئے،
پھر اسی طرح اس 100 کو بڑھا کے کہا کہ اللہ کے رسول میں 100 اور دوں گا، ساز و سامان کے ساتھ دوں گا، سواروں کے ساتھ دوں گا۔ آپ نے فرمایا جزاک اللہ، لیکن مجھے اس سے زیادہ چاہیے۔ سیدنا عثمان غنی پھر کھڑے ہوئے، اللہ کے رسول 300 اونٹ دوں گا، ساز و سامان کے ساتھ دوں گا، سواروں کے ساتھ دوں گا۔ حدیث میں آتا ہے اللہ کے حبیب اپنے ممبر سے نیچے اترے، حالانکہ خطبہ دے رہے تھے، ممبر سے نیچے اترے، عثمان کو اپنے قریب کیا، گلے لگایا اور کہا جزاک اللہ عثمان، آج کے بعد اگر تو کوئی بھی نیکی نہ کرے تو جنت میں جانے کے لیے تیری یہی نیکی کافی ہے جو تو نے آج کر لی۔ اللہ اکبر۔ اس کے باوجود ان کی خشیت کے عالم تھا، حالانکہ اللہ کے رسول سے یہ بھی سند مل گئی کہ تو کوئی بھی نیکی نہ کرے تو تیری یہ نیکی جنت میں جانے کے لیے کافی ہے۔ پھر جو عشرہ مبشرہ میں جنت کا سرٹیفکیٹ ملا اس میں بھی شامل ہے۔ اس کے باوجود صحابہ کہتے ہیں جب کبھی آپ خطبے کے دوران آپ قبر کا ذکر کرتے تو آپ ایسا روتے کہ آپ کے آنسو رخساروں سے ہوتے ہوئے داڑھی کو، گھنی داڑھی تھی اور داڑھی کو تر کر دیتے تھے۔ ہم نے پوچھا امیر المومنین ایسی کیا بات ہے، آپ اتنا، اللہ کے رسول نے تو آپ کے بڑے فضائل بیان کیے۔ فرمایا اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ قبر آخرت کی سیڑھیوں میں سے پہلی سیڑھی ہے، جو اس سے پار ہو گیا وہ تو پار ہو گیا، اور جو اس میں پھنس گیا تو پھر سمجھو وہ آگے آخر تک ہی پھنس گیا۔ اللہ اکبر۔ تو مجھے اس پہلی سیڑھی سے ڈر لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے کامیاب کرے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لگاؤ اور پیار اور اللہ کے رسول کا اعتماد اتنا تھا کہ اللہ کے رسول نے آپ کی بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے نکاح میں تھی، اور غزوہ بدر میں انہی کی بیماری کی وجہ سے شریک نہیں ہو سکے، لیکن اللہ کے رسول نے حکماً سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وجوداً شامل نہ ہونے کے باوجود حکماً آپ نے شامل کیا کہ تجھے اجر بھی وہی ملے گا، حصہ بھی وہی ملے گا جو اہل بدر پائیں گے، اور آپ نے ایسا کر کے دکھا۔ سبحان اللہ۔ حضرت رقیہ فوت ہو گئی، آپ نے دوسری بیٹی تھی، وہ بھی اللہ کو پیاری ہو گئی۔ اللہ کے رسول کا اعتماد دیکھیے سیدنا عثمان پر، آپ نے فرمایا اگر اللہ تعالیٰ مجھے 70 بیٹیاں دیتا اور وہ یکے بعد دیگرے فوت ہوتی چلی جاتی، میں یکے بعد دیگرے عثمان کے حق میں اللہ دے اکبر۔ دیتا۔ ایک ہوتا ہے نا کہ بندہ ایک جگہ نکاح کرتا ہے، پھر وہ شادی کے بعد ان لوگوں کی اصلیت جو ہے وہ سامنے آتی ہے، پھر سسرال والے کان پکڑتے ہیں، پچھتاتے ہیں یار ہم تو غلطی کر بیٹھے۔ یہاں اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ 70 بیٹیاں بھی دیتا تو میں یکے بعد دیگر عثمان کے نکاح میں دیتا۔ یہ بے پناہ اعتماد ہے، اعتبار ہے اللہ کے رسول کا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بھائی بہترین، کامل، اور پھر وہ بہتر رضوان کا معاملہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ صلح حدیبیہ کے دوران آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے آپ کو شرف ملا۔ میں جا رہا ہوں وقفے کی طرف، مگر چونکہ ڈاکٹر رشید احمد خورشید صاحب خود عثمانی ہیں تو ایک جملہ میں آپ سے بھی لینا چاہوں گا۔ آج آپ کی جد امجد کا ذکر ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ایک روایت میں پڑھ رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت رقیہ سے فرمایا تھا اکرمیہ فإنہ اشبہ الناس بی خلقا، کہ اے رقیہ حضرت عثمان کا اکرام کیا کرو اس لیے کہ اخلاق میں یہ میرے بہت مشابہ ہیں۔ سبحان اللہ۔ حدیث شریف میں آتا ہے ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احد پہاڑ پہ چڑھے تو احد پہاڑ پہ زلزلہ آ گیا، ہلنے لگا، تو آپ نے احد پہاڑ کو کہا کہ ٹھہر جا، تیرے اوپر ایک نبی، ایک صدیق اور 2 شہید ہیں۔ آپ کے ساتھ حضرت ابو بکر، حضرت عمر اور حضرت عثمان ساتھ تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا حضرت عمر اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت کی اطلاع بھی پہلے دے دی تھی۔ اسی طرح روایات میں یہ آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ میرے بعد کچھ فتنے آئیں گے، تو صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ پھر ہم کس کے ساتھ ہوں، کیا کریں؟ تو آپ نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف اشارہ فرمایا کہ علیکم بالامین، کہ تم اس امانت دار شخص کا ساتھ دینا اور اس کے ساتھ کھڑے ہونا۔ میں آپ کی اجازت سے وقفے کی طرف جا رہا ہوں اور ہم لوٹ کر آئیں گے، اور آج ہمارا موضوع بہت خاص ہوگا، سروگیسی پہ ہم بات کریں گے۔ انتہائی دلچسپ اور حالات حاضرہ یعنی اس کرنٹ افیئر سے ریلیٹڈ ہمارا آج کا موضوع ہے۔ آپ نے آنا ہے، عرفان رمضان میں آپ کا انتظار رہے گا۔ عرفان رمضان، عرفان رمضان، عرفان رمضان، عرفان رمضان۔ اذن اس سے پہلے کہ ہم موضوع کا آغاز کریں، یہ فرمایا گیا کہ موت العالم
ایک عالم کی موت پورے ایک عالم کی موت ہوتی ہے، اور وہ عالم اپنی خدمات کے اوپر جانا جاتا ہے۔ ہندوستان یعنی بھارت سے تعلق رکھنے والے ایک عظیم عالم کا انتقال ہوا کل، اور آج ہم اس کی تعزیت میں یہ جملے کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کی اس وداع ہونے سے ظاہر ہے بڑا نقصان ہوا ہے اور اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ مولانا سید رابع حسن ندوی جو کہ بڑے خانوادے سے تعلق رکھتے ہیں، بڑے ادارے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کی بڑی خدمات ہیں، مختلف اداروں کے ساتھ بین الاقوامی مقام اور سطح پہ آپ نے خدمات انجام دی ہیں، اب ہم میں نہیں رہے، اور آج کے اس پروگرام سے ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں، آپ کی مغفرت کے طلبگار ہیں، پروردگار غریق رحمت فرمائے آپ کو۔ موضوع آج ہمارا سروگیسی ہے اور اس پہ ہم نے بات کرنی ہے۔ میں اس سے قبل آپ کو تعارف کروا چکا ہوں اور مزید وضاحت کے لیے بتانا چاہتا ہوں کہ دو لوگ یا ایک جوڑا مرد و عورت کا اگر کسی بھی طور سے یہ ارادہ کرتے ہیں کہ جی ہمارا بچہ جو مرد اور عورت کے اشتراک سے کسی اور کے رحم میں پرورش پائے، وہ 8-9 مہینہ، اور پھر اس سلسلے میں وہ جو تیسرا انسان ہے یعنی وہ عورت صرف ایک رینٹا پلیس کا کام انجام دے رہی ہے، یعنی اس کے اس شکم میں وہ بچہ پرورش پا رہا ہے، اس کے علاوہ کوئی اور چیز شامل نہیں ہے، یعنی ماں اور باپ دونوں کا نطفہ اس کے پاس ہے، اور پھر اس کی تعمیر یعنی اس کی بائی سٹیج جو گروتھ ہے وہ ماں کے پیٹ میں ہوگی۔ اور اس حوالے سے اسلام کیا کہتا ہے، اس کو سروگیسی کہتے ہیں، اور اس حوالے سے اسلام کیا کہتا ہے، اس پہ آج سوال جواب ہم کریں گے۔ مختلف آراء ہمیں مل چکی ہیں، اس وقت بھی سوال جواب کا سلسلہ اسی مقام اور اسی منج پہ ہوگا۔ میں نے اس پروگرام میں اس لیے اس موضوع کو رکھا ہے کہ جدید مسائل کا سامنا ہمیں کرنا پڑتا ہے، اور اس سے پہلے بھی آپ کے علم میں ہے کہ خون کی منتقلی کے حوالے سے بھی کافی آراء آئیں، شروع میں اس کے اوپر قیاس بھی ہوا، لوگوں نے اسے منع بھی کیا، پھر بعد میں ایک نتیجے پہ ہم پہنچے، اور آج تک اس پہ ایک بحث ہے۔ ساتھ ساتھ اعضاء کی پیوند کاری کے اوپر بھی شروع میں کچھ الگ اختلافات تھے، اس کے بعد راستے کھلتے گئے، اور اب ہمیں کچھ چیزیں سمجھ میں آتی ہیں، مگر اس کے باوجود اختلافات موجود ہیں، لہٰذا سروگیسی پہ بھی ہم بات کرنا چاہیں گے۔ سب سے پہلے میں ہمارے پاس ڈاکٹر بھی موجود ہوں گے، ہم ان کو بھی کال پہ لیں گے، مگر اس وقت ڈاکٹر جو ہمارے پاس ہیں وہ قاری بھی ہیں، اور ابو انشا خلیل الرحمن جاوید صاحب تشریف فرمائیں۔ اس حوالے سے اسلام کیا کہتا ہے کہ سروگیسی ہو سکتی ہے، یعنی کسی اور کے رحم میں کسی اور کے بچے کی پرورش جائز ہے؟ جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اسلام قیامت تک ہماری ضروریات پوری کرنے والا دین ہے، اگرچہ خاص جدید تکنیک جو آج اٹھ رہی ہے قرون اولیٰ میں یہ نہیں تھی، اچھا، اس کے باوجود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے ایسی مثالیں اور ایسی باتیں ہمیں ملتی ہیں جن سے استنباط کر کے ہم قیامت تک کی ضروریات کو الحمدللہ پورا کر سکتے ہیں۔ ابو داؤد کی حدیث ہے، ایک انصاری صحابی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں، اور بڑی واضح حدیث ہے۔ آپ نے فرمایا کہ کوئی شخص اپنے پانی سے دوسرے کی کھیتی کو سیراب نہ کرے، اپنے پانی سے دوسرے کی کھیتی کو سیراب نہ کرے۔ گویا آپ کی یہ جو ممانعت ہے، آپ کی جو منع کرنا ہے، یہ اس کی حرمت کی دلیل کہ ایسا جب اللہ کا رسول کسی چیز سے منع کرتا ہے تو وہ کام شرعاً حرام ہوتا ہے، بے شک اس کے لیے ہمیں جواز کی کوئی صورت نہیں۔ اسی طرح حدیث میں آتا ہے، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ایک جھگڑا ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، ایک شخص نے کسی دوسرے کی یعنی کوئی دوسرا شخص جس کی لونڈی تھی، اور لونڈی تو کسی کی تھی، لیکن تیسرے شخص نے اس لونڈی کو استعمال کیا، اچھا، اور اس کے بعد جب وہ حاملہ ہوئی تو اس نے یہ دعویٰ کیا کہ اس کے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ میرا ہے، لہٰذا میں اسے لوں گا۔ اچھا، یہ تنازع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک بھی پہنچ گیا۔ آپ نے فرمایا کہ بچہ اسی کا ہوتا ہے جس کے بستر پر ہو۔ اچھا، ایسا تو کوئی بھی کھڑے ہو کر دعویٰ کر دے کہ اس کے پیٹ میں جو بچہ پل رہا ہے وہ میرا بچہ ہے۔ ایک کسی کی عورت ہے یا کسی کی لونڈی ہے، اس کے لیے تیسرا بندہ ایسے دعویٰ کرے، ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ جس کے بستر پر پیدا ہو، یعنی جو اس بستر کا اس گھر کا جو مالک ہے وہ بچہ اسی کا کہلائے گا، اچھا، تیسرا دعوے دار نہیں ہو سکتا۔ اور تیسری بات یہ بھی ہو گئی کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قرآن مجید کی آیات سے ہم پر یہ واضح کر دیا کہ ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما
सुम्मा अंशअनाहु खल्क़न आखर, हम पहले उस कतरा पानी को हम ब्लड की शक्ल देते हैं, फिर उसको लोथड़े की शक्ल देते हैं, फिर उसको हड्डी में तब्दील करते हैं, फिर उस पर गोश्त पोस्ट चढ़ाते हैं, फिर उस पर स्किन वगैरह लगाकर आखिरी शक्ल देकर दुनिया के सामने एक जीता जागता बोलता देखता सुनता एक खूबसूरत इंसान हम दुनिया के सामने ला के हम पेश करते हैं। तो अल्लाह के रसूल ने जो ये कुरानी आयात से एक तसव्वुर पेश किया कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का बनाया हुआ एक निज़ाम है। सही। अब ये निज़ाम गुनाह से भी होता है और ये निज़ाम हलाल से भी होता है। सही। प्रोसीजर अंदर वही चलेगा। अब कौन सी चीज़ उसे जायज़ करेगी, कौन सी चीज़ उसे नाजायज़ करेगी। एक है मसाहरत, जब निकाह होता है तो उससे रिश्ते कायम होते हैं। सही। ये मेरी बीवी है, ये साला है, ये साली है, ये ससुर है, ये सास है। वो मेरे खूनी रिश्तेदार नहीं थे। सही। हमारी बिरादरी अलग थी, कौमें अलग थी, मुल्क अलग थे, शादियां हो गई, कहाँ का कोई है, कहाँ का कोई है, कोई जमाइमा कहाँ से लंदन से बेचारा लेकर आ जाता है। लेकिन जब वो निकाह हो जाता है फिर एक रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक होने के बाद वो रिश्ते कायम हो जाते हैं। सही। इसी तरह एक ब्लड रिलेशन है, जैसे बाप का बच्चे के साथ एक रिश्ता है। एक रज़ात की रिलेशन है। सही। कि जो दूध पीने से पैदा होती है। तो वो जो इसको अल्लाह के रसूल ने नाजायज़ करार दिया वो रिलेशनशिप है जिसके अंदर निकाह शामिल नहीं है। अच्छा। अब जब निकाह शामिल नहीं है तो आप चाहे मनकोहा मियाँ बीवी के भी आप अगर नुत्फे लें और तीसरी जगह को आप इस्तेमाल करें तो वो भी नाजायज़ कहलाएगी। सही है। इसलिए कि वो पलेंगे पनपेंगे उसके ब्लड से। सही है। और वो रिलेशन वहाँ नहीं है। सारे खुराक वहाँ से मिल रही है। वहाँ से मिल रही है उसको। अलबत्ता मेरी दानिस्त में इसमें एक शक्ल जायज़ हो सकती है और वो शक्ल है जिसे गालिबन टेस्ट ट्यूब का नाम दिया जाता है। अच्छा। यानी मशीनी ज़रिए से। अच्छा। नुत्फ़े मियाँ बीवी के हों, वो जायज़ तरीके वाला उनका निकाह हो और उन्हीं के नुत्फ़ों से फिर उनको जैसे अंडे मुर्गी के नीचे रखने के बजाय मशीन में रख देते हैं, बल्ब से उसको लाइट देते हैं, उतनी हीट देते हैं, फिर वो 20-22 दिन के बाद बच्चे बन जाते हैं। इंसान भी ऐसे बन जाए तो ये इंसान भी ऐसे बन जाए। लेकिन तो तीसरी औरत किसी का रहम किराए पर लेना ऐसा है जैसे आपने माँ किराए पर ले ली। अच्छा। ये तो माँ की अजमत और रुतबे के भी खिलाफ। यानी मशीनरी किराए पे ले लें। मशीनरी किराए पे ले ले या नुत्फे उनको दे दे। सही है। और वो मुआवजा वो पैसे उनको दे दे। मेरी दानिस्त में। अच्छा, ये कियास है इसलिए कि ये चीज़ रसूल सल्लम के दौर में नहीं थी, जाहिर बात है। लेकिन उसी चीज़ से कि निकाह से रिश्ता जायज़ और हलाल होता है। ठीक है। तो नुत्फे वही दोनों मिल रहे हैं। सही। हमने तीसरा ब्लड भी इस्तेमाल नहीं किया। उसको बाकी हरारत वरारत जो चीज़ दी मेरे पास चूंकि ये एक मेडिकल की चीज़ है, तिब की चीज़ है, मज़ीद समझने के लिए वैसे वजाहत के साथ आपने बयान दे दिया है और उस पर कयास वाली बात भी मैंने इसलिए पूछी कि जदीद मसला, मगर आज इस तिब के मसले को तिब ही से समझने के लिए हमारे पास यहाँ पर डॉक्टर समिया शुजा मौजूद हैं जो इंडस हॉस्पिटल में गायनेकोलॉजी की खिदमात भी अंजाम दे रही हैं। आप हेड हैं, मैं चाहूँगा कि उनको कॉल पे लूँ और उनसे पूछूँ कि ये है क्या। अगर हम इसको गलत समझ रहे हैं तो सही भी समझाया जा सकता है कि ये जो दरअसल उजरती हमल है इसे समझने की कोशिश हमें करनी चाहिए। उसके बाद फिर इस मौजू को हम मज़ीद जिक्र में ला सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। डॉक्टर साहब, आप मुझे सुन सकती हैं? वालेकुम अस्सलाम। जी, मैं बिल्कुल आपको सुन सकती हूँ। शुक्रिया आपका कीमती वक्त, मैं इसका तशक्कुर पेश करूं। मगर सरोगेसी है क्या डॉक्टर साहब और उसको हम किस तरह से समझें आसान अल्फाज में? आपके साथ जो उलमा तशरीफ रखते हैं उनकी कुछ गुफ्तगू मैं सुन पाई अभी जब आपने मुझे लाइन पे लिया जी। तो उन्होंने बड़े एक सहल जुमले में इसको बयान किया है कि ऐसा ही है कि जैसे कि मादरे रहम को किराए पे ले लिया जाए। इसको आगे बढ़ाती हूँ कि जो कपल्स या जो जोड़े नॉर्मल तरीके से वालिदैन नहीं बन सकते तो उनके लिए डिफरेंट तरह की टेक्नोलॉजीज आजकल राइज हैं। सही। उसमें एक टेक्नोलॉजी जिसको इन विट्रो फर्टिलाइजेशन कहा जाता है और जिसका तज़किरा अभी आपकी गुफ्तगू में भी आया कि माँ और बाप के सेल्स को लेके आर्टिफिशियल तरीके से पहले उनको मिलाया जाता है। सही। और फिर उसी जो जेनेटिक मदर जो होती है उसी की वॉम में या उसके रहम में उसको पलने बढ़ने का मौका दिया जाता है।
وہ ایک ایسا طریقہ کار ہے جو ہمارے پاکستان میں اس سے بہت سارے جوڑے مستفید بھی ہو رہے ہیں اور وہ شرعی لحاظ سے بھی ایک جائز طریقہ سمجھا جاتا ہے. اچھا. دوسرے جو طریقے ہیں, جیسے ایک مثال لیجئے کہ کسی عورت کی رحم کو کسی بیماری کی وجہ سے نکال دیا گیا. اچھا. اب اس کے پاس ایگز تو موجود ہیں, اووریز ہیں, انڈے دانی ہیں, لیکن اس کے پاس وہ رحم نہیں ہے جس میں اس بچے کو 9 مہینے کے لیے قیام کرنا تھا. صحیح. تو اس صورت میں اگر اسی ماں کا اووم لے کے, جس کو بیضہ بھی کہتے ہیں, اور اس کے ہسبینڈ کا سپرم لے کے, تو اگر ان کو پھر آرٹیفیشل طریقے سے لیبارٹری میں ملاپ کا موقع دیا جائے, لیکن وہ جو ملنے کے بعد جو چیز جنم لیتی ہے, جو بچے کی ابتدائی شکل ہوتی ہے, اس کو اگر کسی دوسری عورت کے رحم میں پلنے کا موقع دیا جائے اور وہ عورت اس کو 9 مہینے تک اپنے رحم میں رکھے اور پھر اس کی جب پیدائش ہو جائے تو وہ بچہ اس کے حقیقی والدین کے حوالے کر دیا جائے, تو یہ اس کو یہ ایک بڑی عام فہم قسم کی جو صورت ہے وہ یہی ہے, ورنہ اس کی آگے ٹائپس بہت ساری ہیں. یہ ایک بڑا کمپلیکس فینومینن ہے. کمپلیکس ہے, مگر آپ کی گفتگو سے میں اس کو آسان پا رہا ہوں اور یہ سہل ہوتا جا رہا ہے. ڈاکٹر صاحبہ, میں 3 سوال بڑے شارٹ یس اور نو والے پوچھ رہا ہوں تاکہ میں سمجھ سکوں اس کو. پہلی چیز یہ کہ کیا بچے کی اس پرورش سے وہ جو ماں ہے جس نے اپنا حمل کرائے پہ دیا ہے, اس کی صحت پہ کوئی فرق پڑتا ہے؟ دیکھیے, وہ ماں تو اس میں انگیج ہی نہیں ہوئی نا. اس نے تو اپنے جسم کا ایک حصہ الگ کر کے وہ دے دیا کہ یہ کہیں اور پلے بڑھے. نہیں, وہ تو ایسے ہی ہوگی وہ ماں جو بچے کو پال رہی ہے, یعنی میں نے ماں کہہ دیا, وہ عورت جو بچے کو پال رہی ہے, جس کے پیٹ میں بچہ پرورش پا رہا ہے, اس کی صحت پہ کوئی فرق پڑتا ہے؟ اس کی صحت بالکل اس طریقے سے متاثر ہوگی جیسے کسی بھی نارمل حاملہ عورت کی صحت اس پریگننسی کی وجہ سے متاثر ہوتی ہے. یعنی اس کا نیوٹریشن اس کو چاہیے ہوگا, اس کے نتیجے میں بعض دفعہ حمل کے نتیجے میں کچھ بیماریاں بھی سامنے آتی ہیں. تو اگر وہ اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسا فیصلہ کیا ہوا ہے کہ اس حمل کے نتیجے میں یہ بیماری سامنے آئے گی, تو وہ عورت اس بیماری کا بھی برڈن اس کو سہنا پڑتا ہے. خوب, ٹھیک ہے. یہ میں نے اس لیے پوچھا کہ ان نیچرل پروسیس کے ذریعے وہ حاملہ ہو رہی ہے نا. دوسرا سوال یہ کہ کیا بچے کی صحت پہ کوئی فرق پڑتا ہے جبکہ وہ بھی ایک ان نیچرل پروسیس کے ذریعے کسی اور کی شکم میں پرورش پا رہا ہے؟ دیکھیے, جو آپ نے جو بات کی, میں اس کو اس طرح سے دیکھتی ہوں کہ ایک ہوتی ہے ایک فزیکل ہیلتھ ہوتی ہے, اور دوسری ہوتی ہے ایک ایموشنل ہیلتھ. تو جو اس کو اگر ایک اس کے فلسافیکل پرسپیکٹو سے اس کو دیکھوں, تو ہو سکتا ہے کہ جو بچے کی ایک ایموشنل گروتھ ہے اس میں فرق پڑتا ہو, اور باقی جو فزیکل گروتھ ہے وہ بالکل ویسے ہی ہے. It may or may not be affected by this process. ٹھیک ہے. ڈاکٹر سمیہ شجاع صاحبہ, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. گفتگو بہت لطیف ہو رہی ہے اور اس میں بہت سارے ایسے راز ہیں, ایسے راستے ہیں جن کو اب تک سمجھنا ہے اور ہمیں طے کرنا ہے. ڈاکٹر صاحب, آپ بھی گفتگو کو ملاحظہ فرما رہے ہیں. اب میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ ایسی صورتحال میں جہاں کسی کا فائدہ ہو رہا ہے, اور اگر کوئی ایسی صورتحال بن سکتی ہے کہ کسی بچے کی پرورش ہو جائے جبکہ وہ خود ناتواں ہوں اس بچے کی دنیا میں لانے کے اس پروسیس سے گزرنے کے لیے, تب بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ راستہ ہے اور اسلام اس حوالے سے اجازت دیتا ہے ہمیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب میں معذرت خواہوں اگر میں وقفے سے ہو کر آ جاؤں کہ یہ گفتگو بار بار کٹ نہ جائے, اور بہت اہم گفتگو آپ کی رہے گی. ہم وقفے کی طرف جا رہے ہیں, ہم لوٹ کر آئیں گے. الف لام میم آپ کا انتظار رہے گا. ظاہر آپ سوچ رہے ہوں گے کہ آج یہ کیا موضوع رمضان الکریم میں لیے بیٹھا ہے. میں اس لیے اسے لیے بیٹھا ہوں کہ یہ اب کوئی معمولی موضوع نہیں ہے, اور بڑے معروف لوگ بھی اس پروسیس سے گزر رہے ہیں. نہیں معلوم, میں سوچ رہا تھا کہ اداکارہ کا نام لوں یا نہ لوں, مگر بھارتی ایک مشہور اداکارہ نے بھی اپنے بچے کی پیدائش کا سلسلہ سیروگیسی کے ہی راستے سے انتخاب کیا. اور صرف یہ بھارتی اداکارہ نہیں بلکہ ہالی ووڈ میں بھی بہت سارے ایسے اداکارہ ہیں, بلکہ ایسے نامور لوگ ہیں کہ جو سیروگیسی کو اپنائے ہوئے ہیں اور اس کے ذریعے ان کے بچے ہو رہے ہیں. یہاں تک کہ ایک کیس میرے پاس ایسا بھی آیا کہ خود اپنی ماں کے رحم میں وہ نطفہ ٹھہرایا گیا جس کو ہم کہتے ہیں کہ رینٹ پہ لیا گیا, اور پھر وہ اپنے بچے کی بھی ماں بن گئی. تو اس طرح کے پروسیس کو کیونکہ ہم اس کو سولوشن کی طرف لے کے جا رہے ہیں, اور ڈاکٹر صاحب سے گفتگو بھی ہوئی. ڈاکٹر صاحب, میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟
بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں اس طرح کے جو جدید موضوعات ہوتے ہیں اس پر جب گفتگو کی جاتی ہے تو ہمیشہ سے فقہی لحاظ سے جب کسی موضوع کو ڈسکس کیا جاتا ہے سب سے ایک بنیادی بات تو یہ ہوتی ہے کہ شریعت کے اصول قرآن حدیث کی روشنی میں سب سے پہلے اس کو دیکھا جائے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھا جائے کہ اس کے عواقب اور نتائج، اس کے رزلٹس کیا ہوں گے، معاشرے پر اس کے اثرات کیا ہوں گے. سب سے پہلے اگر ہم قرآن حدیث کو دیکھیں تو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ أَوْ يُزَوِّجُهُمْ ذُكْرَانًا وَإِنَاثًا وَيَجْعَلُ مَن يَشَاءُ عَقِيمًا. اللہ فرماتے ہیں میں کسی کو بیٹا دیتا ہوں، کسی کو بیٹی دیتا ہوں، کسی کو دونوں دیتا ہوں، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی کو میں بانجھ کر دیتا ہوں اور اللہ تعالیٰ ان کو کوئی اولاد کی نعمت عطا نہیں فرماتے. اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہم نکاح کا ایک جو چیپٹر ہے اسلام میں اس کو اگر دیکھیں تو دیکھیں اسلام سے پہلے نکاح کے بہت سارے طریقے رائج تھے، بہت مختلف طریقوں سے نکاح ہوتا تھا. اسلام نے آ کے نکاح کا ایک اسپیسیفک طریقہ بتایا کہ اس طریقے سے نکاح ہوگا، باقی نکاح کے جتنے طریقے تھے وہ سارے منسوخ کر دیے گئے. اب نکاح کی اہمیت کو جو قرآن نے بیان کیا ہے اس کے اندر 2-3 اہم پوائنٹس ہیں. اس کو اگر سمجھا جائے تو میں سمجھتا ہوں اس مسئلے کو بھی سمجھا جا سکتا ہے. سب سے پہلی چیز اس کے اندر نکاح کا مقصد عفت، حیا، پاک دامنی، اس چیز کو پروموٹ کرنا ہے. صحیح بات ہے کہ عورت کو اس طرح کا کوئی تجارتی مال نہ بنا دیا جائے، اس کو کوئی اس طرح کی حیثیت نہ دے دی جائے کہ خدا نخواستہ بس جو اس کو پیسے دے کر استعمال کرنا چاہے وہ اس کو استعمال کر سکے. قرآن نے اس راستے کو روکنے کی کوشش کی ہے. دوسرے نمبر پر، اور اسی لیے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے جو مومنین کی صفات بیان فرمائی ہیں وہ ہے وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ إِلَّا عَلَىٰ أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ. کہ مومن وہ ہوتے ہیں کہ جو اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے 2 چیزوں کا استثناء کیا ہے، ایک بیوی کا استثناء کیا ہے، ایک باندی کا استثناء کیا. قرآن کریم کی اس آیت کو اگر دیکھا جائے تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کسی انسان کے لیے کسی دوسری عورت کی شرمگاہ نکاح یا باندی کے رشتے کے علاوہ اس کے لیے حلال نہیں ہو سکتی. اب اگر ہم رحم کی بات کرتے ہیں کہ کسی ایک مرد کا نطفہ کسی عورت کے رحم میں ٹھہرایا جاتا ہے اور وہ عورت ایسی ہے جو اس کی بیوی بھی نہیں ہے، اس کا یہ اجنبی ہے ایک دوسرے کے لیے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ایک اجنبی مرد اس عورت کے رحم کو استعمال کر رہا ہے بغیر کسی ایسے نکاح کے رشتے کے جس کی وجہ سے اس کے لیے اس کا رحم استعمال کرنا جائز ہو. اب دیکھیں جو رحم ہے یہ تابع ہے شرمگاہ کے، یعنی جب شرمگاہ کے بارے میں قرآن نے یہ کہہ دیا تو رحم کے بارے میں بھی قرآن کا یہ حکم ہے. دوسری بات اس میں سمجھنے کی یہ ہے کہ دیکھیں اس طرح کے معاملات میں ایک اہم مسئلہ نکاح کی جو ایک شرعی حیثیت ہے اس میں ایک اہم مسئلہ نسب کا ہے. کہ بچے کی جب ولادت ہوگی تو اس کا نسب کس سے ثابت ہوگا. اور پھر نسب کا صرف یہ مطلب بھی نہیں ہوتا کہ اس کا والد کون ہوگا، نسب میں والد کی اہمیت بھی اپنی جگہ پر ہوتی ہے، والدہ کی اہمیت بھی اپنی جگہ پر ہوتی ہے، اور پھر اس سے بڑھ کر اس نسب سے آگے بہت سارے شریعت کے مسائل ثابت ہوتے ہیں. مثال کے طور پر اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ فلاں آدمی کا بیٹا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کی جتنی اولاد ہے یہ آپس میں بہن بھائی ہیں، ان کا آپس میں نکاح نہیں ہو سکتا، پھر بھانجے بھتیجے جتنے چچا خالہ پھپھی وہ سارے رشتے قائم ہوتے ہیں. اگر جس ماں کو سیروگیٹ مادر کہا جاتا ہے اس کے رحم کو استعمال کیا جا رہا ہے، اب ظاہر ہے کہ ایک ماں وہ ہے جس کا نطفہ لیا جا رہا ہے، ایک جس کا ایک لیے جا رہے ہیں، اور ایک ماں وہ ہے جو سیروگیٹ مدر ہے. تو اب ان دونوں کو اگر دیکھا جائے تو ظاہر ہے یہاں یہ سوال تو پیدا ہوگا کہ یہاں ماں کون سی ہے. اب قرآن کریم کو اگر آپ دیکھیں، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان امہاتہم الا اللائے ولدنہم، کہ جس نے تمہیں جنا ہے وہ تمہاری ماں ہے. اب یہ جو سیروگیسی کا پورا ایک پروسیس چل رہا ہوتا ہے اس کے اندر تو بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کو ماں بنایا جا رہا ہوتا ہے جس نے بچے کو جنا نہیں ہے. قرآن نے یہ کہا کہ ماں وہ ہوتی ہے جو بچے کو جنتی ہے، اور یہ جو سیروگیٹ مدر ہے اس پروسیس میں اس کو مدر کنسیڈر نہیں کیا جاتا. اس میں تو پورا مقصد ہی بنیادی طور پہ یہ ہے کہ اس کو ماں ثابت کیا جائے جو یا بچہ جننا نہیں چاہتی یا اس قابل نہیں ہے یا وہ اپنی صحت خراب نہیں کرنا چاہتی. اور اسی طرح قرآن کریم میں دوسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا حملتہ امہ کرہا ووضعتہ کرہا وحملہ وفصالہ 30 شہرا. یہاں پر قرآن کریم نے کا لفظ استعمال کیا ہے کہ حملتہ امہ کرہا، کہ اس کی ماں اس کو اپنے پیٹ میں لیے رکھتی ہے، ووضعتہ کرہا، اور اس کی ماں اس کو جنتی ہے. قرآن کریم کی اس آیت سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ ماں وہ ہوگی جو بچے کو اپنے پیٹ میں لیے پھرے گی، ماں وہ ہوگی جو بچے کو جنے گی. اب یہاں پر حمل کسی عورت کے پیٹ میں ہے، اس کی ولادت کسی عورت کے ہاں ہو رہی ہے،
اور جس مرد کا نطفہ لیا گیا اس کا اس کے ساتھ کوئی نکاح کا رشتہ بھی موجود نہیں ہے. رضائی ماں بھی تو ماں ہوتی ہے نا. رضائی ماں دیکھیں یہ ایک پورا ایک الگ چیپٹر ہے. رضائی ماں یہ ہمارے ہاں کچھ اسکالرز ایسے ہیں جنہوں نے اس کو رضاعت کے معاملے پر قیاس کیا ہے, لیکن رضاعت کے معاملے کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. شریعت کا ایک اصول ہے الاصل فی الابضاع التحریم. دیکھیں شریعت کے دو اصول ہیں, الاصل فی الاشیاء الاباحہ, کہ عام چیزوں میں شریعت کا اصول ہے کہ وہ مباح ہیں. یعنی آپ کے سامنے پانی رکھا ہوا ہے, آپ کو پتہ نہیں کہ یہ پانی پاک ہے یا ناپاک ہے, تو شریعت کا اصول یہ کہ جب تک آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوگی اس کے ناپاک ہونے کی, وہ پاک کنسیڈر ہوگا. لیکن شرمگاہ کے بارے میں یا ابضاع کے بارے میں شریعت کا اصول ہے الاصل فی الابضاع التحریم. اس کے اندر اصل حرام ہونا ہے. یعنی آپ کے لیے کوئی عورت اس وقت حلال ہو سکتی ہے جب اس کے حلال ہونے کے لیے کوئی دلیل موجود ہو. یہاں پر ہم یہ کہتے ہیں کہ حرام ہونے کے لیے دلیل چاہیے, وہاں ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کے حلال ہونے کے لیے دلیل چاہیے. اس کا مطلب یہ ہوا. اس سے ایک اور بات یہ نکلتی ہے کہ شریعت نے جو اس نکاح کے معاملے کو حلال قرار دیا ہے یا رضاعت کے معاملے کو حلال قرار دیا ہے یا ایک عورت ایک مرد کو دوسرے کے لیے حلال قرار دیا, یہ ضرورت کے تحت اس کو جائز قرار دیا, اس لیے کہ نکاح نہیں ہوگا تو لوگ ناجائز طریقے کی طرف جائیں گے. آپ کی گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر اس عورت سے جس کو ہم سیروگیٹ مدر کہہ رہے ہیں, اگر اس سے نکاح کر لیا جائے تو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. دیکھیں اگر وہ اس کی بیوی ہے پھر تو وہی بات آ جائے گی جو ٹیسٹ ٹیوب بیبی کا مسئلہ ہے. اس کے اندر بھی ایک دو باتیں یہ سامنے رکھنی چاہیے. میں دونوں باتیں سنوں گا. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب میں ان سے بھی رائے لے لوں تاکہ ان کو, میں پھر زیادہ ہو سکتا ہے پیشنٹس دیکھ رہی ہوں اور مصروف ہوں ہاسپٹل میں. ڈاکٹر صاحب آپ مجھے اگر سن سکتی ہیں تو میں آپ سے کچھ سوال پوچھنا چاہتا ہوں اسی گفتگو سے ریلیٹڈ. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آواز آ رہی ہے. ٹھیک ہے. آپ نے علماء کرام کی گفتگو بھی سنی, اس سے پہلے قاری صاحب گفتگو فرما رہے تھے, پھر ڈاکٹر صاحب نے بھی اپنی رائے کا اظہار فرمایا. اب مجھے پوچھنا ہے وہ یہ کہ یہ جو تیسرا انسان ہے جس کو ہم سیروگیٹ مدر کہہ رہے ہیں, جس کے رحم میں اولاد پلے گی, آپ کو نہیں لگتا کہ اس کی ایک اٹیچمنٹ اس کے ساتھ ہو جائے گی جب وہ تکلیف سہے گی اور جب وہ دنیا میں اس کو جنے گی, تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ رشتہ ختم ہو جائے گا, آپ نے پیسے لیے اللہ حافظ کا, اس کے بعد کبھی آپ اس کے پلٹ کے پوچھیں گے نہیں, یہ ممکن ہے؟ دیکھیے تھوڑی دیر پہلے آپ کے پہلے سوال کے جواب میں نے جب آپ نے بچے کی ہیلتھ کی بات کی تھی تو میں نے ایموشنل ہیلتھ کا ذکر کیا تھا. تو یہ جو ایموشنل ہیلتھ ہے یہ صرف بچے کی نہیں ہوتی, یہ ماں کی بھی ہوتی ہے. تو میں آپ سے بالکل اس بات سے متفق ہوں کہ اس ماں کو بھی اس بچے کے ساتھ ایک ایموشنل اٹیچمنٹ ڈیفینیٹلی ہو سکتی ہے. اور یہ جیسے میں نے پہلے بھی کہا, میں اپنے الفاظ دہرانا چاہتی ہوں کہ سروگیسی ایک بہت کمپلیکس فینامنا ہے, بڑی کمپلیکس ٹیکنیک ہے. اور آج جہاں تک اس پہ بات چیت ہوئی ہے وہ اس کے بڑے ایک لمیٹڈ سے پہلو پہ بات ہوئی ہے. تو اس کا جو ڈومین ہے وہ بہت وسیع ہے. تو اس کے اندر ہمارے علماء اس کی اسپرچل اسپیکٹ پہ تو بات کر ہی رہے ہیں, شرعی اسپیکٹ پہ بات کر رہے ہیں, اور تھوڑا بہت ٹیکنیکلی جتنا ٹائم تھا تو تھوڑا سا میں نے اپنا حصہ ڈالا. اس کے بعد جہاں پہ ایموشنل ہیلتھ کی بات آتی ہے تو ڈیفینیٹلی اس کے بہت زیادہ اثرات ہوتے ہیں اور ان کو کنسیڈر کیا جانا چاہیے جب اس ٹیکنیک کو پروموٹ کیا جاتا ہے یا اس کی پریکٹس کی بات کی جاتی ہے. ڈاکٹر صاحب میں موازنہ کرنا چاہتا ہوں, وہ ماں جس کا نطفہ ہے مگر وہ اپنے رحم میں اس بچے کو نہیں پال رہی, اور وہ ماں جس کا نطفہ نہیں ہے اور وہ اپنے رحم میں اس بچے کو پال رہی ہے, محبت میں, مودت میں, جذبات میں دونوں برابر ہوں گی یا کسی کا وزن زیادہ ہوگا؟ دیکھیے اس وقت آپ نے مجھے جتنی جلدی لائن پہ لی ہے تو میں کوئی نئی ریسرچ کے ساتھ تو اپڈیٹڈ نہیں ہوں, لیکن میں چونکہ اس پروفیشن میں ایک بہت لمبے عرصے سے ہوں تو میں یہ بات بڑے کانفیڈنس سے کہہ سکتی ہوں کہ جو ماں اپنے رحم میں رکھ کے اس کو 9 مہینے پالتی ہے اور جنم دیتی ہے اس کی اٹیچمنٹ اس کے ساتھ زیادہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ نے سنا گفتگو کا, آپ نے ملاحظہ کیا, اب آپ کس نتیجے پہ آتے ہیں؟ جائز ہے اگر ایسا کیا جائے؟ یہی تو ہم نے پہلے اسی لیے تو کہا, اور یہی جو ڈاکٹر صاحب نے کہا یہ ہماری بالکل بات کی تائید فرما دی. وہ خاتون جو اصلاً ماں نہیں بن رہی, صرف کرائے کے لیے حاصل کی گئی تھی, بچے کے مزاج میں, عادات میں, اخلاقیات میں اس کے بلڈ کا بھی اثر آ رہا ہے, اور جبکہ وہ بچہ ان کا ہے, جو نطفہ وہ ان کا ہے, ان کا جو اصل ماں باپ, جو ماں باپ ہے, جو اصل ماں باپ. مجھے لگا آپ نے کیمرہ مین کی طرف اشارہ کیا, وہ بھی پریشان ہو گئے ان کا بچہ کہاں سے. ایک مختصر سے وقفہ لے رہے ہیں, ہم لوٹ کر آئیں گے اور اس پہ بہت حساس اور سنجیدہ گفتگو کریں گے, آپ کا انتظار رہے گا.
इरफान ज़ालिमन आज गुफ्तगू इंतहाई दकीक है और बहुत ही संजीदा पहलुओं से हम गुज़र रहे हैं। हम कोशिश कर रहे हैं कि इसको आसान बनाया जाए। यकीनन इंसान जब दुनिया में आया है तो फिर उसकी तख्लीक का अमल और फिर उसके मौलूद होने का अमल, ये सारा कुछ एक हिस्सा है और इसको बहुत ही हसास, संजीदा और मैं समझता हूँ कि आसान जुमलों तक पहुँचाना हमारा ज़िम्मा रहेगा और हम इस प्रोग्राम में यही कोशिश कर रहे हैं। इससे कबल भी गुफ्तगू हुई और आपने देखा कि डॉक्टर साहबा ने भी अपनी राय का इज़हार फरमाया। मैं कारी साहब आपसे सवाल पूछ रहा था, अच्छा ये कौन सी सूरत है और इसमें इस्लाम क्या कहता है कि मैं अगर बच्ची को दूध पिला दूँ तो उसकी उजरत ले लूँ, या फिर जैसे रिज़ात का मामला है, या फिर इसी जाविये में अगर उसको हमल में रखे तो वो उसकी खाली उजरत ले ले, उजरत का मामला तय हो सकता है कि ये जायज़ उजरत होगी? देखिए, यूँ तो शरीयत ने उजरत रखी है, जैसे अगर कोई शख्स अपनी बीवी को बच्चा होने के बाद तलाक दे देता है, अपनी बीवी को बच्चा भी हो गया लेकिन उसने तलाक दे दी, अब छोटा बच्चा है, जाहिर बात है वो माँ के साथ अटैच है और उसने दूध भी पिलाना है, तो यहाँ शरीयत कहती है चूँकि अब वो उसकी बीवी नहीं रही लेकिन बच्चा उसका पाल रही है तो वो इसका मुआवजा लेगी, उसको दूध का मुआवजा भी दे, बच्चे का ख़र्चा भी दे, औरत का ख़र्चा भी दे जब तक बच्चा उसके पास है। तो ये तो एक जवाज़ की शक्ल है, लेकिन जवाज़ इस सिर्फ इसके जायज़ होने से वो बच्चा जायज़ नहीं होगा, वो तरीक़ाकार अलग है। रज़ात जो कायम होती है वो उसी माँ का जिससे बेटा पैदा हुआ है उसी का दूध पिए, इससे रज़ात नहीं होती। अच्छा, रज़ात होती है बच्चा किसी का होता है, ठीक है, दूध उसे कोई और औरत पिलाती है, यानी बच्चा किसी का है और वो फ़र्ज़ किया कि बच्चा पैदा होते ही वालदा फौत हो गई, सही है, अब ज़ाहिर बात है उसे कोई केयर करेगा, ठीक है, अब वो उस बच्चा की कोई खाला थी, कोई और रिश्ता था तो उन्होंने उसको रख लिया, अब उन्होंने दूध भी उसको पिला दिया, अब ये यहाँ रज़ात का रिश्ता कायम हो जाएगा। जहाँ ब्लड का रिश्ता मौजूद हो तो वहाँ रज़ात को नहीं देखा जाता। हर माँ अपने बच्चे को जन्म भी देती है और दूध भी पिलाती है, तो हम नहीं कहते कि ये इसका रज़ाई भाई है, हालांकि उसके सारे बच्चों ने उसका दूध पिया होता है, सही है, लेकिन हम उसको रज़ाई भाई नहीं कहते। ये इस्तिलाह ही अलग है जो ब्लड रिलेशन से बिल्कुल अलग है। ठीक, तो यहाँ ये तसव्वुर करना कि चूँकि उसके पेट से हुई है तो लिहाजा वो बाद में दूध भी पिलाएगी तो रज़ाई नहीं, बेटा दूसरे के बतन से होगा, सही, फिर अगर कोई औरत ने, वो उसके लिए भी एक मुद्दत है, 2 साल जो दूध पिलाने की कुरान ने मुद्दत रखी है, वलवालिदात युरदैन औलादहुन्ना हौलैन कामिलैन, उन 2 साल के अंदर अंदर, सही, ये नहीं कि बच्चा बड़ा हो गया 7 साल का, चलो जो भी किसी का दूध पिला दो तो ये इसकी माँ बन जाएगी, रज़ाई माँ बन जाएंगी, ऐसा नहीं होगा। और इससे फिर बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं, पर्दे के अहकाम पैदा होते हैं, विरासत के अहकाम पैदा होते हैं, जायदाद के मसले खड़े हो जाएंगे। अब एक का कोई औलाद ही नहीं है, जाहिर बात है उसकी जायदाद जानी थी उसके भाइयों को, ना ऊपर कुछ है ना नीचे कुछ है, जैसे कलाला जिसे कहते हैं, अब फिर उसके बहन भाइयों को जानी थी, अब आपने एक बेटा खड़ा करके सारी जायदाद का वारिस ही उसे बना दिया, वो भी रज़ाई, वो भी रज़ाई कह लें या कुछ भी कह लें, लेकिन हम इसको रज़ाई मान ही नहीं रहे। आप मनवाना चाह रहे हैं लेकिन हम इसको रज़ाई नहीं मान रहे, क्योंकि रज़ाई ये रिश्ता बनता नहीं है। ठीक है, ये तो किराए का पेट लेकर फिर उसको एक बच्चा लिया गया, और ये भी नाजायज़ था जैसा कि डॉक्टर साहब ने फरमाया कि नुतफ़ा किसी का है और किसी के रहम में, उसके रहम में रखने के लिए शरई इज़्न चाहिए, सही है, जो कि निकाह के बगैर नहीं है, नहीं हो सकता, उसका इज़्न सिर्फ निकाह है। ठीक है, ठीक है, जैसा कुरान मजीद में आता है ना कि वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम, सही है, सिर्फ 2 चीज़ों पर शरीयत ने उसको हलाल किया, अपनी शर्मगाहें खोलने को, अज़वाज है या लौंडी है, या लौंडी है, ठीक है, बाकी जगह ऐसा करना ही हराम है। सही है। डॉक्टर साहब, एक चीज़ इससे वाज़ेह हो गई कि ये मामला सही नहीं जा रहा, मगर दूसरा हिस्सा एक ये भी है कि हस्ब व नसब के मामले का क्या करें, यानी अगर तीसरी औरत के रहम में बच्चा परवरिश पा रहा है तो क्या हस्ब व नसब उस औरत का होगा या फिर वो जो उसकी असल माँ है और उसका बाप है उसका हस्ब व नसब चलेगा? जी बिल्कुल, ये बड़ी अहम बात है। मैं इसी पर बात कर रहा था पिछले अपने सेशन में वक्फे से पहले कि
دیکھیں اسلام میں جو نسب کی اہمیت ہے، اب اسلام میں تو نسب ثابت ہوتا ہے نکاح کے بعد. اب اگر ایک مرد کا نطفہ دوسرے عورت کے رحم میں رکھا جا رہا ہے اور اس کا آپس میں نکاح بھی نہیں ہے، یہ اس کے لیے اجنبیہ ہے، ایک دوسرے کے لیے نامحرم ہے، اور اس کے بطن سے اس کے نطفے کے ذریعے بچے کی ولادت ہو رہی ہے، تو ظاہر ہے کہ اس کا نسب اس سے تو ثابت نہیں ہو سکتا. نسب تو اس وقت ثابت ہوگا جب نکاح ہوگا. نکاح ان کا ہے نہیں. ایک تو بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ معاشرے کے اندر اسلام اس چیز کی بالکل اجازت نہیں دیتا کہ معاشرے کے اندر ایسی نسل پیدا ہو جس کا نسب ثابت نہ ہو. پھر جیسے میں نے عرض کیا کہ اس میں دوسرا سوال پھر یہ ہوتا ہے کہ اس کی ماں کون سی ہوگی. آیا اس کی ماں وہ ہوگی جس کے ایگز لیے گئے تھے، یا اس کی ماں وہ ہوگی جس نے اس کو جنا ہے. اب ہمارے ہاں تو یہ پورا پروسیس اس لیے ہوتا ہے نا کہ اس کو ماں بنایا جائے جس کا نطفہ تھا. شرعی نقطہ نظر سے ماں اس کو کہا جائے گا. قرآن کریم کی آیات کو اگر دیکھا جائے، جو میں نے قرآن کریم کی آیات پڑھی کہ جو بچہ جن رہی ہے وہ اس کو ماں کنسیڈر کرنا چاہیے. اب تیسرے نمبر پر اس سے جو اہم مسئلہ متعلق ہوتا ہے وہ وراثت کے مسائل کا متعلق ہوتا ہے کہ اب مثلاً اس کا نطفہ تھا، اگر یہ اس کا بیٹا ہے تو اس کو میراث میں حصہ ملے گا، یہ اس عورت کا بیٹا ہے تو اس کو میراث میں حصہ ملے گا. ڈاکٹر صاحب اس پہ تو ایک طویل گفتگو چاہیے، اور یہ پوچھنا ہے میں نے آپ سے. ایک لائیو کالر ہمارے ساتھ ہیں، میں ان کو خوش آمدید کہوں اور ان سے سوال لے لوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے کیا فرمائیں گے؟ میں عتیق احمد بول رہا ہوں لاہور سے. جی عتیق احمد صاحب کیا سوال ہے آپ کا؟ علماء کرام کی بزم میں آپ ہیں. ہاں جی کیا سوال پوچھنا چاہیں گے عتیق صاحب؟ الف لام میم میں پوچھ رہا ہے یہ روزہ جو 10 منٹ کے بعد کھولتے ہیں، آیا اس کا قرآن حدیث میں ثبوت ہے؟ اچھا چلیں، میں نے آپ کے سوال لے لیے، اور اس وقت ہم کچھ اور ڈسکس کر رہے ہیں، وہ بھی میں شامل کر لوں گا. آپ کا سوال بہت قیمتی ہے. 10 منٹ بعد جو قیمتی بھی ہے اور یہ بھی لگتا ہے کہ ان کو روزہ لگا ہوا ہے. جی ڈاکٹر صاحب آپ گفتگو ہمارے تھے. وراثت کا جو مسئلہ ہے یہ تو بڑا سنجیدہ مسئلہ ہے. اس کے اندر جیسے میں نے عرض کیا نا کہ اس کے اندر بہت سارے پہلو ہیں، تو ایک اہم پہلو اس میں وراثت کا ہے. اب مثال کے طور پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے نا، جیسے رضاعت کی بات چل رہی تھی، تو اب رضاعت کا مسئلہ تو یہ ہے کہ جو رضائی والدہ ہوتی ہے وہ یعنی بچہ اپنی رضائی ماں کا میراث میں مستحق نہیں ہوتا. اب جو لوگ اس کو رضاعت پر قیاس کرتے ہیں، تو پہلا سوال تو ان سے یہ ہوگا نا کہ بھائی یہ جس ماں نے اس بچے کو جنا ہے، کیا یہ بچہ بعد میں اپنی اس ماں کا وارث ہوگا، یا اس بچے کا انتقال ہو جائے تو یہ ماں اس کی وارث ہوگی یا نہیں؟ اگر وہ ہاں کہتے ہیں یا نہ کہتے ہیں، دونوں کے لیے کی شرعی دلیل چاہیے کہ بھائی آپ کس بنیاد پر اس کو وارث ٹھہرا رہے ہیں، کس بنیاد پر آپ نے اس کو ماں اور بیٹا یا بیٹی قرار دیا ہے. اور تیسری اہم بات جو رضاعت سے متعلق ہے، رضاعت پر اس کو قیاس کرنا یہ اس لیے بھی ٹھیک نہیں ہے. دیکھیں قیاس کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ آپ کوئی بھی ٹرمینالوجی اٹھا کے کسی بھی دوسری جگہ فٹ کر دیں اور کہیں یہاں جائز ہے تو یہاں بھی جائز ہو سکتا ہے. اب رضاعت میں اور اس معاملے میں بہت ساری چیزیں. قیاس کا بنیادی مطلب یہ ہوتا ہے کہ نص کے اندر کوئی ایک چیز آئی ہے، کوئی ایک حکم آیا ہے، فقہا یہ کرتے ہیں کہ اس کے اندر کوئی علت تلاش کرتے ہیں، اور اس علت کی بنیاد پر دوسرا ایسا مسئلہ جس کے بارے میں نص موجود نہیں ہوتی اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ علت ان دونوں میں کامن ہے، لہٰذا جو حکم اس کا ہے وہ اس کا بھی ہے. رضاعت اور اس معاملے کو آپس میں قیاس کرنا اس لیے ٹھیک نہیں ہے کہ اگر رضاعت کو ہم اس وجہ سے محض اس پر قیاس کر رہے ہیں کہ جس طرح کسی عورت کو آپ اجرت پر لے کر بچے کو دودھ پلا سکتے ہیں تو یہ بھی جائز ہونا چاہیے. پھر تو اس کا تقاضا یہ کہ کل کوئی یہ کہے کہ کسی عورت کی شرمگاہ کو بھی اجرت پر لے کر اگر استعمال کیا جائے وہ بھی جائز ہونا چاہیے. اس لیے کہ قیاس ہی اگر کر رہے ہیں نا کہ انسان کے ایک اس کا استعمال جائز ہے تو دوسرے اس کا استعمال بھی جائز ہونا چاہیے. ایسا بھی ہو رہا ہے، ایسا بھی ہو رہا ہے. اور تیسری سے ہو رہا ہے، کہاں ہو رہا ہے بتائیں؟ شرمگاہوں والا معاملہ تو الگ ہی معاملہ ہے. پاکستان میں ہو رہا ہے، یعنی ہر جگہ ہو رہا ہے یہ. اچھا کوئی مسیار وغیرہ کا ذکر کر رہے ہیں؟ نہیں. اچھا کہیں اور چلا جائے گا. ڈاکٹر صاحب یہ بھی ایک ذرا کالر بھی میرے ساتھ ہے، میں نے کال لینی ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی خوش آمدید. میرا سوال یہ ڈاکٹر صاحب سے پلیز، کیا سید کو زکوٰۃ دے سکتا ہے؟ جی اچھا سوال ہے، آپ نے یہ پوچھ لیا ہے تو میں اس کا جواب دے لیتا ہوں. ڈاکٹر صاحب اگر ممکن ہو تو ایک لائن میں سید کو زکوٰۃ دے سکتے؟ نہیں، زکوٰۃ سید کو نہیں دی جا سکتی. اس کے آپ ہدیے کے ذریعے کسی اور ذریعے سے ان کے سید زکوٰۃ دے سکتا ہے، لے نہیں سکتا. ہاں یعنی سید لے نہیں سکتا نا. بات وہی ہے کہ وہ سید کی زکوٰۃ سید تک منتقل نہیں ہو سکتی ہے. تو معاملہ آپ نے آسان کر دیا. ڈاکٹر صاحب آپ اس سے اتفاق کر رہے ہیں نا؟ نہیں لے سکتا. ٹھیک ہے، واضح ہو گیا. اچھا آپ کی بات کنٹینیو ہو جائے. اختتامی لمحات ہیں، وراثت والا معاملہ بھی آپ نے ذکر کر دیا. کوئی اگر یہ کہے جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے فرما دیا کہ وہ رضاعت کا تو ایک خاص حصہ ہوتا ہے عمر کا، اب یہ وراثت کو حاصل کرنے کے لیے 6-7 سال بعد کوئی بولا جی میں بھی منہ بولا بیٹا ہو گیا ہوں، اس کی کوئی حیثیت تو نہیں منہ بولے بیٹے کی؟ نہیں دیکھیں، منہ بولے بیٹے کو تو قرآن کریم نے خود واضح کر دیا ہے نا کہ جو منہ بولا بیٹا ہے اس کو میراث میں حق بھی نہیں ملے گا. حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو واقعہ بڑا مشہور ہے قرآن میں، ان کا نام اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے.
اور اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ آئندہ کے بعد کسی کو اس کے حقیقی والد کے علاوہ دوسرے والد کی طرف منسوب نہ کیا جائے. جو منہ بولا والد ہے وہ والد نہیں ہے، اصل والد وہ ہے جس کی وہ اولاد ہے، تو اس کا میراث میں بھی حق نہیں ہے. میں اپنی یہ بات آخر میں اگر آپ اجازت دیں میں مکمل کروں. یہ رضاعت سے متعلق جو بات چل رہی تھی، اس میں ایک تیسری بات یہ بھی ہے جو میں بتا رہا تھا کہ رضاعت پر اس کا قیاس کرنا ٹھیک نہیں ہے. دوسری وجہ قیاس کے غلط ہونے کی اس میں یہ ہے کہ دیکھیں رضاعت میں کیا ہوتا ہے کہ ایک عورت بچے کو فیڈ کرتی ہے، یعنی اس کے جسم سے کچھ نکل کے دوسرے بچے کے جسم میں جا رہا ہے. یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ ایک عورت کے جسم میں آپ دوسرے انسان کا نطفہ رکھ رہے ہیں. تو آیا ایک چیز یعنی رضاعت کے معاملے میں عورت کے جسم سے فیڈ نکل کے اس میں جا رہی ہے، یہاں پر آپ دوسرے مرد کا نطفہ اٹھا کے اس کے رحم میں رکھ رہے ہیں، تو ظاہر ہے کہ ان کے درمیان آپس میں کوئی مماثلت ہی نہیں ہے جس کی بنیاد پہ آپ اس کو یعنی اس کو اس لحاظ سے تو مماثل قرار دیا جا سکتا ہے کہ بچہ بھی رحم میں ماں سے غذا لے رہا ہوتا ہے، لیکن اس میں ایک پہلو یہ جو موجود ہے کہ وہ نطفہ اٹھا کے اس کے رحم میں رکھا جا رہا ہے، اس کی تو رضاعت کے ساتھ کوئی مماثلت نہیں پائی جاتی. اس لیے اس کو رضاعت پر قیاس کر کے یہ کہنا کہ چونکہ اور ایک تیسری بات میں آخری یہ بھی عرض کرتا ہوں کہ شریعت کا اصول یہ بھی ہے کہ الضرورت تتقدر بقدر الضرورہ، کہ شریعت نے بعض چیزوں کی اگر اجازت دی ہوتی ہے ضرورتاً، تو ضرورتاً جس چیز کی اجازت دی جاتی ہے وہ بقدر ضرورت ہی ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ جو چیز بقدر ضرورت کے طور پہ شریعت نے جائز قرار دی تھی اس کو بعد میں آپ مزید وسیع تر کرتے چلے جائیں کہ وہاں بھی جائز ہوگا وہاں بھی جائز ہوگا. اس لیے ان سارے پہلوؤں کو اگر دیکھا جائے تو نسب کا معاملہ، نکاح کا معاملہ، میراث کا معاملہ، پھر معاشرے کے اندر ولد الزنا کے اس طرح کے معاملات، یہ سارے وہ مسائل ہیں جو اس سے پیدا ہوں گے. واضح فرما دیا آپ نے. اور اس سے ایک بات تو طے ہو گئی کہ یہ بہت ہی حفاظت والا معاملہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے ایک عزت اور تکریم رکھی ہے عورت کی خاص طور سے. یہ وہی معاشرہ ہے. تو ہم نے یہاں پہ خواتین کی عزت کی بھی بات کی، اور جب ہم خواتین کی عزت کی بات کرتے ہیں تو اس آقا پہ سلام بھیجتے ہیں کہ جس نے اہتمام کیا ہے اس عزت کی تکریم کا، اور پھر معاشرے میں یہ پیغام نشر کیا ہے، اپنی سیرت سے یہ واضح کیا ہے کہ عورت ایک خاص مقام رکھتی ہے ہر معاشرے میں مرد کے ساتھ ساتھ. میں ابو طلحہ قادری کی طرف آؤں گا اور ان سے چاہوں گا کہ کلام سنیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چند اشعار. عرفان رمضان عرفان رمضان عرفان رمضان عرفان خوش آمدید. عرفان رمضان کا یہ خاص حصہ جس میں آپ کو لائیو کالز کرنے کا بھی اجازت ملتی ہوتی ہے اور آپ کوشش بھی کرتے ہیں کہ کالز کر لیں. میں تو کہوں گا کہ اس 5 منٹ میں جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا کہ آپ اس کے علاوہ بھی کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں جو ہمارا موضوع آج سروگیسی چل رہا تھا تو آپ ویلکم. میں آپ کو کہوں گا آپ کال کر سکتے ہیں، روزے کے حوالے سے پوچھ سکتے ہیں. اب چونکہ آخری حصہ ہے تو میں کچھ چیزیں لینا چاہتا ہوں. ممکن ہے کہ آج کی رات شب قدر کی رات ہو، 23ویں کی رات ہے، یہ طاق رات ہے، اس میں آپ نے عبادتیں ویسے ہی کرنی ہیں. لہٰذا میں نے اس آخری حصے کو شب قدر کے لیے جوڑ دیا کہ اگر ان کے ممکنات میں ہے تو پھر ہمیں کیسے اس کا اندازہ ہو اور کیسے پھر اپنی عبادتوں کو ہم وزنی بنائیں اور اچھی بنائیں. تو ڈاکٹر صاحب چونکہ ہو سکتا ہے کہ کال آئے، مگر اگر آج کی رات شب قدر کی رات ہے، 23ویں کی رات، تو ہمیں کیسے اندازہ ہوگا کہ آج ہی کی وہ رات ہے اور آج ہم زیادہ عبادت کریں؟ جزاک اللہ. جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص نشانی بتائی ہے وہ تو یہ بتائی ہے کہ جب وہ رات یہ رات مغرب سے شروع ہوگی اور طلوع فجر تک باقی رہے گی. یہ نہیں کہ اس میں کوئی ایک مخصوص سا چھوٹا سا حصہ ہے، وہ پوری رات ہی وہ اس کے اندر ہے. آپ کو اس میں سے کچھ حصہ بھی مل گیا، آپ نے گویا وہ رات پا لی. تو اس میں آپ نے فرمایا وہ رات گزرنے کے بعد جب سورج طلوع ہوتا ہے تو اس کی شعاؤں میں وہ تندی اور تیزی نہیں ہوتی جو عموماً جھلسا دینے والی ہوتی ہے یا آنکھوں کو تکلیف دیتی ہے، ہم اسے دیکھ نہیں پاتے. بالکل وہ پلیٹ نما سورج نکلتا ہے اور آپ آسانی سے اس کو دیکھ سکتے ہیں جس طرح آپ چاند کو دیکھتے ہیں. تو یہ تو ایک اس رات کے گزرنے کے بعد ہے. باقی علماء یہ بتاتے ہیں کہ جن لوگوں نے وہ رات پائی ہے کہ اگر وہ رات ہمیں حاصل ہو جاتی ہے تو ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ اگر ہم قرآن پڑھ رہے ہیں تو قرآن میں دل لگ رہا ہے. یعنی یہ نہیں اکتاہٹ ہو رہی کہ یار بس کرو ایک پارا ہو گیا تھک گیا. نماز پڑھ رہا ہے تو اس کو نفل میں مزہ آ رہا ہے. سجدے میں گیا ہے تو دل چاہ رہا ہے سجدے سے ساری نہ اٹھاؤں. اس لیے کہ یہ اب اس کو ایسی رات حاصل ہو گئی ہے کہ جو محب کو محبوب سے ملا رہے ہیں. خوبصورت جملہ. لائیو کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں اور آپ کی کال کو بھی ہم ملا دیں گے آپ کے جواب کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام. کون سا حال ہے؟ الحمدللہ. کیا فرمائیں گے حضرت؟ جی میں یہی فرماؤں گا. میں محمد جیت بات کر رہا ہوں ملتان سے. جی
تو میں پھرتا ہوں نا، کاروبار میرا تھوڑا سا ایسا ہے، تو انصاف نہیں ہے، یہاں حق نہیں ہے. تو عبادت تو ہے اللہ کی، اس میں عمل نہیں کیا جا رہا، تو صرف وقتی ہم سننے تک رہ گئے ہیں، عمل نہیں ہو رہا. یہ سوال آپ کا کیا ہے حضرت؟ جی آپ نے بہت اچھی گفتگو کی ہے. سوال آپ کا کیا ہے؟ کوئی علماء سے سوال پوچھنا چاہتے ہیں آپ؟ نہیں سر، یہ سوال نہیں پوچھنا، صرف آپ پیغام پہنچا دیں، چلو آپ کے لیے پہنچ جائے پیغام. تو عمل بہت ضروری ہے، عمل نہیں ہو رہا. ماشاءاللہ آپ اتنا اچھا پروگرام کرتے ہیں، آپ کی باتیں ہیں، تو یقین میرے ملتانی دوست کا آپ کو پیغام پہنچ گیا. آپ بات بالکل صحیح فرما رہے ہیں، جو آپ کہہ رہے ہیں اس پہ عمل بھی کریں، اور یقیناً عدل و انصاف کا یہاں پہ خاص خیال رکھنا ہے. ہم نے 2-3 پروگرام عدل کے اوپر کیے ہیں. ایک پروگرام عدل الہی، پھر ہم نے معاشرے میں عدل کا نظام، پھر اسلامی عدل کیا تقاضا کرتا ہے. تو یقیناً آپ صحیح فرما رہے ہیں، سے بات ہو رہی ہے. ڈاکٹر صاحب، شب قدر اگر آج کی رات ہے، کوئی ایسا سگنل، کوئی ایسی پہچان کہ میں آج کی رات کو پکڑ لوں اور پھر سارے گناہ بخشوا لوں؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ پوچھا تھا کہ اگر مجھے شب قدر مل جائے تو میں کیا کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ یہ دعا کریں، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، کہ اللہ آپ بہت زیادہ معاف کرنے والے ہیں اور معاف کرنے کو پسند بھی کرتے ہیں، لہٰذا اللہ مجھے معاف فرما دیجیے. ایک تو اس دعا کا ظاہر مسنون دعا ہے، حدیث سے ثابت ہے، تو اس دعا کو ان الفاظ میں پڑھنے کا اہتمام کرنا چاہیے. اور اسی حدیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ شب قدر کا جو ایک خاص عمل ہے وہ یہ کہ انسان اپنی اللہ سے بخشش کرواتا ہے، یعنی اپنے آپ کو اللہ کے ساتھ راز و نیاز تعلق. ہمارے یہاں آپ دیکھیں ہم 2-3 منٹ سے زیادہ دعا نہیں کر سکتے، تو انسان کم از کم اپنے آپ کو اس بات کا عادی بنائے کہ کم از کم 15-20 منٹ 25 منٹ اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کے مانگتا رہے. حدیث شریف میں آتا ہے لِيَسْأَلْ أَحَدُكُمْ رَبَّهُ شِسْعَ نَعْلِهِ وَمِلْحَ عَجِينِهِ، کہ اگر تم نے جوتے کا تسمہ ٹوٹ گیا وہ بھی اللہ سے مانگو، اگر آٹے میں نمک کم ہے وہ بھی اللہ سے مانگو. یعنی چھوٹی چھوٹی چیزیں. ہم بڑی بڑی چیزیں تو اللہ سے مانگتے ہیں، اللہ صحت دے دے، اولاد دے دے، باقی ہم سمجھتے ہیں یہ سارے کام ہم خود کر لیں گے. بھائی جب تک اللہ کی توفیق، اللہ کی مدد شامل حال نہیں ہوگی ہم کچھ نہیں کر سکتے. یہ تصور دل میں بٹھا کر اللہ سے مانگا جائے، اللہ سے راز و نیاز کا تعلق قائم کیا جائے. آپ نے بالکل حقیقت اپنا اظہار فرمایا کہ ایک تو مانگنے پر مل جانے کا لطف ہے، دوسرا مانگنے کا ایک الگ لطف ہے، وہ اسی کی ذات سے مانگنے کا الگ لطف ہے. میں انتہائی شکر گزار ہوں ڈاکٹر رشید احمد خورشید صاحب کا، ڈاکٹر قاری ابو انشا خلیل الرحمن جاوید صاحب کا. ضرمن یہ جو بات ہوئی نا دعا کی، یہ کتنی کمال بات ہے کہ دل کرتا ہے کہ ایک نشریات ہی پوری ایسی جس میں دعا ہی دعا اور دعا ہی دعا اور دعا ہی دعا ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں اتنے حوصلے دے. الہی کیف ادعوک انا وکیف اختر رجائی انتا انتا. تو یہ جو تعلق ہے نا یہ ٹوٹنا نہیں چاہیے. آپ کی ساری انا پگھل جائے اس کے دربار کے آ کر. وہ وحدہ لا شریک ہے جس کو آپ کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین. ہم لوٹ کر آئیں گے، دسترخوان پہ بیٹھے ہوں گے، آپ بھی آئیے گا اور روزہ افطار ساتھ کریں گے. عرفان رمضان میں آپ کا انتظار ہے. عرفان رمضان، عرفان رمضان، عرفان رمضان، عرفان آمین یا رب العالمین. پروردگارہ ہماری اس زحمت کو جو ہمارے لیے سعادت تھی، عبادت تھی، اس کو قبول فرما پروردگار رب العالمین. پروردگار اس دسترخوان پر جس طرح تو نے رحمتیں برکتیں سجا دی ہیں، نعمتیں سجا دی ہیں، ایسی ہماری دنیا اور آخرت کو حسین اور سجا ہوا اور بہترین اور ستھرا ہوا بنا دے رب العالمین. ہماری دعاؤں کو قبول فرما پروردگار. مولانا احمد وحید صاحب جنہوں نے اذان دی خوبصورت سی آواز میں، ان کے درجات اور ان کے اعمال کو قبول فرما. آمین یا رب العالمین. درمیان آج کی دسترخوان پہ بھی ہمیشہ کی طرح چینگ موجود ہے، خوبصورتی کے ساتھ، وائٹامنس کے ساتھ، صلاحیتوں کے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ کوک موجود ہے جو ہمیشہ کی طرح جہاں ہماری لذتوں میں اضافہ کر رہا ہے وہاں خدمات بھی پاکستان کے لیے بڑی خاص اور گہری ہیں. آج کے اس دسترخوان پہ ہمیشہ کی طرح ہمارے ساتھ موجود ہے روح افزا، جو افزائیت سے سرشار ہے، توانائی سے لبریز ہے اور روح کو افزائیت اور ساتھ ساتھ قوت دیتا ہے. لذت میں بھی اس کا کوئی ثانی نہیں. اور آج کے ہی اس دسترخوان پہ فروٹ سبزی .pk سے منگوایا ہوا، ہمیشہ کی طرح تازہ، تندرست رکھنے والا، صحت مند، خوبصورت، خوشگوار ہے. اس فریاد اور تقاضے کے ساتھ کہ اپنا خیال رکھیں گے آپ اور بہت زیادہ خیال رکھیں گے ملک پاکستان کا، اللہ کے فرمان کا اویس ربانی کو دیجیے گا اجازت. عرفان رمضان، عرفان